अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग मुल्तान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूही एट 10 और मैं हूं आपकी होस्ट अलीज़े। उम्मीद करती हूं आप लोग ठीक ठाक होंगे और एक अच्छा सा वीकेंड गुजार के आज रिफ्रेश होके इस मंडे का आगाज कर चुके होंगे। तो आज का जो प्रोग्राम है वो फैमिलीज के लिए, बच्चों के लिए, सबके लिए बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज हम बहुत सारे अहम मौज़ूआत को डिस्कस करने वाले हैं, जिनमें से एक मौजू ये भी है कि खूनी रिश्ते जो ब्लड रिलेशंस हैं हमारे, वो आज के दौर में उनकी क्या अहमियत है और वो कहाँ पे स्टैंड कर रहे हैं और क्या वजूहात हैं उनके पीछे। क्योंकि खूनी रिश्ते हमें हमारे वालिदैन, चचा, मामू, फूफो, ये तमाम रिश्ते जो हैं ये हमें बेसिकली मुआशरे में चलना सिखाते हैं। मुआशरे के लोगों के साथ किस तरह से हमने अपना ताल्लुक कायम करना है, ये तमाम चीज़ें हम अपने खूनी रिश्तों से सीखते हैं। लेकिन जो आज के दौर में जो मौजूदा सूरत हाल देखी जा रही है, हम खुद ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो उसको देखते हुए एक डाउट, एक क्वेश्चन मार्क आ जाता है खूनी रिश्तों पे। तो उस हवाले से भी हम बात करेंगे। आज के जो हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ करवाती चलूँ। हमारे साथ मौजूद हैं सर आसिफ खतरान साहब, जो मोटिवेशनल स्पीकर हैं, ब्रॉडकास्टर हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं ठीक हूँ। आप कैसे हो बच्चे? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। बहुत शुक्रिया, बड़ा अच्छा टॉपिक है, हम देखेंगे इस पे बात करके। बिल्कुल। और आज के जो हमारे साथ दूसरे गेस्ट मौजूद हैं वो हमारे रूही के रिपोर्टर हैं शकील सुल्तान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप ठीक ठाक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं खैरियत से हूँ। अच्छा, हम बात का आगाज क्योंकि खूनी रिश्तों से हुआ था तो मैं उसी को ज़रा कंटिन्यू करना चाहूँगी। सर मुझे बताइए कि ये खून के जो रिश्ते हैं ये सबसे अहम होते हैं, सबसे करीब भी होते हैं, तो इनकी अहमियत क्या है? देखिए, इंसान की अगर हम आगाज से शुरू करें तो सबसे पहले जो आपका यूनिट बनता है वो ख़ानदान बनता है। बिल्कुल। हम क़ुरान औला में जाएं, जब इंसान ने शुरू किया अपना रहन सहन बसर, तो ख़ानदान में सबसे पहले उसके वालिदैन आते हैं, वालिद और वालदा आते हैं। और अगर हम अपने दीन की भी बात करें तो वालदा का जो रुतबा है, जो एक उनके हवाले से हम बात सामने आती है, वो शायद दुनिया के किसी और मज़हब में इस तरह से नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही कहा जाता है कि वालदा जो है वो आपकी पहली दर्सगाह भी है, पहली तरबियत गाह भी है। और दुनिया में आप किसी भी रिश्ते के बारे में कुछ भी कह लें, लेकिन माँ से बड़ा रिश्ता शायद आज तक कोई भी बिल्कुल नहीं। अच्छा, वो वालदा हो जिसे कहा गया कि जन्नत उसके पैरों के नीचे है। एक और रिश्ता है जिसके बारे में हम थोड़ा सा कम सोचते हैं, लेकिन देखा जाए तो वो एक ऐसा रिश्ता है जो थोड़ा सा खामोश रह के, थोड़ा सा अपनी मसरूफियत को सामने रखते हुए, लेकिन उसका किरदार बहुत अहम है, और वो है वालिद। बिल्कुल ऐसे ही है। फिर उसके बाद आपके बहन भाई हैं, और बहन भाई आप बचपन में देखें कि कितना आप छोटे होते हैं तो लड़ते हो, शरारतें होती हैं, लेकिन वो लड़ाइयाँ शायद चंद लम्हों की होती हैं, कुछ कभी खिलौनों पे, कभी कुछ चीज़ लेने पे, कभी कोई इस तरह से, लेकिन वो रिश्ते ऐसे अटूट हैं कि आप सारी ज़िंदगी उनके साथ चलते हैं। फिर जैसे अभी आपने आगाज़ में कहा कि आपके बाकी रिश्ते हैं, वालदा मरहुमा कहा करती थी कि मामा के हवाले से, कि मामू के हवाले से, कि माँ को कहते हुए लब एक दफ़ा एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन मामू कहते हुए 2 दफ़ा प्यार करते हैं। बड़ा प्यारा रिश्ता प्यार होता का है रिश्ता है। अच्छा, नानी के घर जाना किसी ज़माने में, अब भी किसी हद तक इतना खूबसूरत अमल है कि हर बच्चे की ख्वाहिश ये होती है कि जी छुट्टियाँ हों, जैसे आजकल चल रही हैं, कि नानी और नाना अबू की मोहब्बत, दादा दादी, बहुत सारे लोगों को ये रिश्ते बहुत कम नसीब होते हैं। क्योंकि हमारे बचपन में हमें हमारे ननियाल में जाके ही सब कुछ सीखने को मिला। अगर मैं अपनी भी बात करूं तो मुझे बचपन में संभाला ही मेरी खाला ने, मेरे ननियाल में जो फैमिली थी उन्होंने, तो इसलिए भी शायद हम ज्यादा कनेक्टेड फील करते हैं। बिल्कुल। अभी देखें, हमारे यहाँ एक बहुत सानिया हुआ, बड़ा तकलीफ दे, बलूचिस्तान से बस जो आ रही थी, तो उस बच्चे की जो शहीद हुआ, उसकी जब वहाँ पहुँची है बॉडी, तो बाप उसको देखते ही अल्लाह को प्यारा हो गया। आपका इतना मतलब, आप इतने करीब हैं इन खूनी रिश्तों के हवाले से। अगर हम बात कर रहे हो दुनिया में, आप कहीं भी कोई काम कर रहे हो तो आपके साथ जो आपके इर्द गिर्द के लोग हैं, वो आप किसी शोबे में हो, आप मुलाजमत कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, ज़राअत कर रहे हो,
तो अगर आप आगे बढ़ रहे हो तो जो आपके इर्द गिर्द के लोग हैं वो रश्क कम और हसद बहुत ज्यादा करते हैं। वालिद वाहिद एक ऐसी हस्ती है जो हमेशा ये ख्वाहिश करता है कि मेरी औलाद जो है वो मुझसे आगे जाए, बेशक वो ऐसा ही उससे है। खुश होती है। ये एक खूनी रिश्तों की खूबसूरती ये है। ठीक है, आज के मादियत परस्त दौर ने, कमर्शलिज्म ने, मसाइल ने कुछ हमारे उस पे रंग डाल दी हैं और बहुत सारी बातें हम मीडिया के थ्रू अपने इर्द गिर्द, अपने महल्ले, कॉलोनी, शहर में सुनते आ रहे हैं। लेकिन ये आप उनको अक्सरियत नहीं कह सकते, सारे इस तरह से नहीं है। ज्यादा जो हैं, हम जब बाहर के मुल्कों की बात करते हैं जहां फैमिली सिस्टम टूट गया है, तकरीबन लोग बिखर गए हैं, हर कोई अपनी अपनी उसमें आ गया है, उसकी निस्बत अगर हम अपने मुआशरे को देखते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम देहात को भी नहीं कहते, शहरों में भी कहते हैं, जो रिश्तों की अहमियत, जो जुड़त है, जो एक दूसरे के साथ रब्त है, जो एक दूसरे के साथ चलने का एक सिलसिला अभी तक कायम है, तो वो आपको इस सारे मुआशरे में देखें। इंसान को सबसे पहला जो एहसास है वो तहफ़्फ़ुज़ का है कि अपनी जो कि अपने खूनी रिश्तों से मिलता है। वो आपको अपने खूनी रिश्तों से बिल्कुल मिलता है। ऐसे ही। आपको एक एहसास रहता है कि हाँ, मैं इनके दरमियान हूं तो महफूज हूं। लेकिन जो आज के दौर में एक सवालिया निशान लग चुका है खूनी रिश्तों पे, जी। वो बहुत सारे मामलात हैं। हम बहुत सारे क्राइम रेशो देखते हैं तो वो भी हमें खूनी रिश्तों की तरफ से देखने में बहुत ज्यादा मिलती है। गैरत के नाम पे बहुत सारे कत्ल कर दिए जाते हैं, तो क्या वो सवालिया निशान नहीं है खूनी रिश्तों पे? देखिए, ये इसमें बहुत सारी चीजें आती हैं। एक तो मसला चल रहा है हमारा जनरेशन गैप का। ये भी बहुत जो अहम हमारा मसला है। सीनियर है, जो मेरी उम्र से ज्यादा पहुंच गया है, तो वो अपने उस सिनेरियो में रह रहा है, उस अपने माहौल में रह रहा है जो उसकी अपनी सोच थी। आज की जो नस्ल है वो अपने एक नए ट्रेंड्स के साथ चल रही है, नए अंदाज के साथ चल रही है। बहुत सारे, अब मतलब सिर्फ बच्चियां ही नहीं, वो तो एक गैरत का मसला हो जाता है। अभी पिछले दिनों एक पिंडी में बड़ा अफसोसनाक वाकया हुआ, बिल्कुल बाप ऐसा ही ने है। वो टिकटॉकर बच्ची का खून कर दिया। बच्चों के हवाले से, लड़कों के हवाले से आदमी को एक एहसास होता है कि नहीं, मेरा बेटा जो है वो इस तरह से कर रहा है, उसकी सोबत, उसके वो। हमें बचपन में याद नहीं है कि हम मगरिब के बाद एक एहसास ही नहीं था कि हमने बाहर जाना है। आज का बच्चा रात को 12-1 बजे आ रहा है तो वालिदैन की एक अपनी जगह परेशानी है, दूसरे उसको ये भी एहसास है कि यार ये जो कुछ कर रहा है वो मेरा मुआशरा, मेरा माहौल, मेरे इर्द गिर्द, मेरे अजीज़ो क़ारिब और मेरी रिवायात जो है उसकी इजाजत नहीं देती, ऑपोजिट है, उसकी अपोजिट है। तो फिर जब ये आपकी सोचों का क्लैश बनता है, जब एक दूसरे से इख्तिलाफ होता है, तो उसमें फिर बहुत सारे मसाइल पैदा होते हैं। बिल्कुल ऐसे भी है। लेकिन मैं इसमें ये ऐड ऑन करना चाहूंगी कि हमारा जो सोशल मीडिया है, आपको क्या लगता है कि वो भी इस पे कोई ना कोई असर डाल रहा है? मुझे ऐसा लगता है कि सोशल मीडिया कमी कर रहा है इस चीज में, इसको कम कर देखिए, रहा है। मैं अर्ज करूं कि सोशल मीडिया की जहां तक बात है, आप लोगों को भी इसकी थोड़ी सी समझ आना शुरू हो गई है कि जरूरी नहीं हम जो भी सोशल मीडिया के बहुत सारे जराए हैं, वो फेसबुक, बिल्कुल ऐसा ही है। इंस्टाग्राम, यूट्यूब और सारी चीजें मिला के, कि वो बहुत सारी बातें अब लोगों को समझ आना शुरू हो गई है। ऐसे जब ही आप पहले आते हैं तो आप पे गलबा कर लेता है जो है मीडिया का, कोई भी शक्ल हो, कोई भी वर्जन हो। अब लोगों को एहसास होने लग गया कि इसकी हर बात जो हम सुन रहे हैं, जो हम पढ़ रहे हैं, जो हम देख रहे हैं, वो सच्ची नहीं है, वो इस तरह से नहीं है। बिल्कुल ऐसा ही बहुत है। सारी चीजों को फेक न्यूज बहुत ज्यादा फेक फैलाई बना जाती दिया है। गया है। फेक के अलावा आपने देखे बहुत सारे, अब देखें फेसबुक पे भी, कभी थोड़ा कुछ अर्सा पहले जाएं तो यूट्यूब पे आपको ड्रामाटाइज चीजें मिलती थी, अब फेसबुक पे आपको चीजें ऐसा ही है, ड्रामाटाइज हकीकत है। तो जरूरी नहीं है वो जो स्क्रिप्ट लिखने वाला है, वो जो एक्ट करने वाले हों, वो हकीकत के, वो मुआशरे के उन चीजों की शक्ल बना के दिखा रहे हों जो आपकी असली हैं। बहुत सारी चीजें आपकी उस चीजों के साथ मेल नहीं खा रही होती। ठीक तो है। अब थोड़ा सा उसकी वजह से मैं मानता हूं उसका बहुत असर है, लेकिन लोगों को अब समझ आना शुरू हो गया कि नहीं यार, ये कोई बिल्कुल हकीकत नहीं है, बिल्कुल 100% नहीं है। एक्यूरेसी अब नहीं उसमें है सोचना शुरू हो गए हैं, और बिल्कुल ये ऐसी अच्छी बात है। सर, आपकी तरफ वापस आऊंगी। शकील साहब, आप मुझे बताइएगा कि आजकल एडमिशन्स के दिन चल रहे हैं, एडमिशन्स के दिन चल रहे हैं और तलबा जो है वो मसरूफ भी हैं, तो उन्हें किन किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। लेकिन हमारे पास अभी एक कॉल है, सवाल मैंने आपको बता दिया, कॉल लेते हैं, उसके बाद आपसे जवाब जानते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो,
वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू वेरी मच, आपकी कॉल इंस्टेंट मिल गई है और आप माशाल्लाह हमारा अच्छा प्रोग्राम कर रही हैं। थैंक यू। आपका एक और प्रोग्राम भी आता है, वो भी बड़े शौक से मैं देखता हूँ। बहुत शुक्रिया। मेरा क्वेश्चन ये है कि ये जो आपका जो टॉपिक है, इट्स वेरी गुड टॉपिक जी। ये बेसिकली फैमिली जो है ना वो बड़ा मैटर करती है। आपके कोई रिश्ते जो हैं आप कहते हैं वो क्यों ऐसा ही है। बेसिकली शादी से पहले जो बहन भाई होते हैं वो सारे बहन भाई होते हैं, उनका प्यार मोहब्बत होती है आपस में। बट आफ्टर मैरिज जब बहन भाइयों की शादी हो जाती है और बीच में जब जायदाद आ जाती है तो वो फिर उनका गैप इतना ज्यादा आ जाता है कि जी हमें ये हिस्सा, तो ये क्यों चेंज हो जाते हैं? मेरा इनसे सवाल है, जो आपके मेहमान मौजूद मुझसे जरा ये पूछिए। जी बहुत शुक्रिया आपके कॉल का। आपके सवाल का जवाब लेते हैं हम। आपने हमारे साथ कनेक्टेड रहना है, लेकिन अभी वक्त हो चुका है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद वापस आएंगे और बहुत सारे अहम सवालों के जवाब आपको मिलेंगे। वापस आ चुके हैं और बड़ा अहम सवाल जो ब्रेक पे जाने से पहले एक कॉलर ने हमसे किया, उसका जवाब पहले जान लेते हैं, उसके बाद हम शकील आपकी तरफ आएंगे। सर मुझे बताइएगा, एक बड़ा अहम सवाल उन्होंने किया कि जो खूनी रिश्ते हैं उनमें ये जायदाद के जो मामलात शुरू हो जाते हैं और उनमें फिर हिस्सा मांगना शुरू हो जाते हैं। फिर अगर हिस्सा नहीं मिलता तो बहुत सारे गैप्स आ जाते हैं और हिस्सा क्यों नहीं मिलता, और फिर शादी के बाद जो रिश्तों में गैप्स आ जाते हैं, और ये तमाम खूनी रिश्तों के दरमियान जो ये सारे मामलात चलते हैं, तो इसकी क्या वजह है? जी बिल्कुल, मैं अपने उन दोस्त का भी शुक्रिया अदा करूंगा, बड़ी अहम बात की उन्होंने। देखें, आज मैंने पहले, जैसे हम कुछ देर पहले बात कर रहे थे कि कुछ मादियत का सिलसिला ऐसा हो गया है, कुछ मामलात ऐसे हो गए हैं कि हम अपने बहुत सारे मसाइल का शिकार हो गए हैं। अब इसमें अगर आप आके देखें तो जहां हमारा मुल्की कानून है, वहां हमारा दीनी जो एक हमें राह अमल मुतय्यन की गई है, तो उसमें बाकायदा तौर पे एक सूरत हाल है कि हाँ आपकी जो जायदाद है वालिद की तरफ से, वालिदा की तरफ से, वो कितने कितने हिसाब के साथ आपने अपने औलाद को देनी है। अब उसमें जब आप उससे इनहराफ करते हैं, उससे जब आप एक तरफ होते हैं कि किसी को आपने हिस्सा दिया, हमारे यहाँ आम तौर पे ये है कि बेटियों को, बहनों को रिश्ता नहीं दिया जाता, जो कि अच्छी बात नहीं। हम कहते हैं हमने इनको पढ़ा दिया, हमने इनको जहेज दे दिया, हालांकि ये नहीं है, वो उनका हक था, आपको देना चाहिए। फिर उसके बाद आप ये देखिए कि हमारे बहुत सारे इलाकों में बड़ा ये मशहूर भी है कि अपनी उस जायदाद को बचाने के लिए, अपनी उस जमीनों को और अपने उस तरके को बचाने के लिए बच्चियों की बहुत देर तक शादी नहीं की जाती, या इवन यहाँ तक भी है कि कुरान से शादी कर दी गई, जिंदगी के हवाले से हमें सुनने को मिलता है कि ताकि हमारी जायदाद बाहर ना जाए। बहुत सारी शादियां इस तरह से, इस वजह से नहीं होती कि हमारी जायदाद बाहर ना जाए। ये तो एक पहलू है। जो दूसरा पहलू अभी आपने कहा है कि एक घर में 2, 3, 4 बच्चे हैं नॉर्मली, तो उसमें जब आप इस तरह की कोई डंडी मारेंगे तो दूसरा उस पर जरूर बोलेगा, उस पर उसका जब हक मारा जाएगा। जब आप देखते हो कि हाँ आपने पूरी जिंदगी गुजारी है और अपने वालिद का, वालिदा का प्यार अपने साथ शामिल किया है, लेकिन जब आपके उस हक में किसी भी तरह से कोई थोड़ा सा तफरीक होगी तो आपको एहसास होगा। बिल्कुल ऐसा ही है। अभी ये बात उन्होंने की, आप भी सवाल में बता रहे थे, शादी के बाद, शादी में एक और कभी तो यह है कि अपने खानदान से ही या खानदान से बाहर से भी एक और फर्द आपकी ऐड होता है। बिल्कुल। अब उसकी जो तरजीहात है वो उस खानदान से हटके मुख्तलिफ होंगी, वो बिल्कुल हटके होती है। तो वो उसको एहसास होता है कि आमतौर पे जो हमारे यहाँ है कि बच्ची ब्याह के आती है किसी और जगह से, वो अपने खानदान से हो सकती है, खानदान से बाहर से हो सकती है, तो उसे एक एहसास होता है कि नहीं यार भाई मेरे साथ जो है ना, मेरे खामन के साथ वो सलूक नहीं किया जा रहा जिसका वो हकदार है, या मेरा खामन जो है वो अपने बहन भाइयों को ज्यादा दे रहा है, अपनी तरफ से ज्यादा इन्वेस्ट कर रहा है, जो कि उनका आगे से वो रिटर्न नहीं मिल रहा, वो अपने तरफ से नहीं मिल रहा। ऐसे ही है। तो वो इन छोटी छोटी बातों को अगर हम देखें कि नहीं यार, कभी कभी ये भी होता है, यहाँ तक कहा गया हमारे दीन में तो कि जब आपके यहाँ तंगी हो तो आप अपनी बहनों को दावत पे बुला लो,
اپنی بچیوں کو دعوت بلا لو, اللہ آپ کے رزق کو وسیع کر دے گا. ہم تو اس کنسپٹ کے مطلب ساتھ ہم ان شارٹ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے ہاں نالج کی کمی اور انفارمیشن کی کمی کی وجہ سے یہ تمام چیزیں ہوتی ہیں. نالج کے ساتھ ساتھ میں یہ عرض کروں گا کہ ہمیں اب یہ حوصلہ نہیں رہا, یا اب ہمیں یہ ایک احساس نہیں رہا کہ یار ہم اگر کسی کو دیتے ہیں تو اسے ٹھیک ہے, ہمارے لیے اچھا ہو جائے گا. کوئی ایسی بات نہیں, بالکل ہمیں ایسے دے ہی. دینا چاہیے. ایسے کوئی ہی, فرق ٹھیک نہیں. ہے. اچھا جو بالکل, میں اس پر بات کروں گا جو گاؤں میں نے دیکھا سر, ابھی بھی ایسے کچھ میرے ارد گرد کچھ رشتہ داروں میں یا اپنے گاؤں میں کیسز دیکھ رہا ہوں جو سر گاؤں کے والدین سارے نہیں کچھ وہ قابض ہو کے بیٹھے رہتے ہیں ہاں, اور وہاں سے اولاد باغی ہو جاتی ہے. وہ ویٹ کرتے ہیں کہ ہمیں دیں ہمیں دیں. ابھی کچھ کیسز ایسے چل رہے ہیں. ہم سوچتے ہیں کہ بھائی کچھ مائیں ہیں کچھ والدین ہیں, بھائی اب آپ کا ٹائم پورا ہونے والا ہے, اپنے بچے خود مختار ہو گئے ہیں, ان کے بیٹے بیٹیاں ہو رہے ہیں, انہیں بھی اپنا حق چاہیے, آپ تقسیم کریں جان چھڑائیں. اچھا کچھ شکیل میں اس میں ایڈ آن کرنا چاہوں گی کہ ہمارے ہاں سر ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ جو بچے, اب کیونکہ آپ نے خود بھی ذکر کیا کہ ٹرینڈ چینج ہو گئے ہیں, جنریشنل گیپ ہے, تو جو اب کا بچہ ہے, اب کی جنریشن ہے, وہ چاہتی ہے کہ ان کے بزنس مائنڈز ہیں, بزنس اپنا رن کرنا چاہتے ہیں, سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں, اس کے لیے وہ انویسٹمنٹ مانگتے ہیں اپنے پیرنٹس سے, لیکن انہیں وہ انویسٹمنٹ دی بھی نہیں جاتی, اور کہیں نہ کہیں اس وجہ سے بھی ڈفرنس سر نے کہا نا کہ حوصلہ نہیں ہوتا ان میں اپنے سے, جو انہوں نے ان کے حصے میں جو بھی چیزیں آئی ہوتی ہیں, یہ بھی خونی رشتے ہوتے ہیں. ہاں یہ بھی خونی رشتے ہوتے ہیں, لیکن اس میں نا جس طرح ہم نے پہلے کی کہ وہ خونی رشتوں میں قتل بھی ہو رہے ہیں, لیکن اس میں تھوڑا سا وہ اپنا ایک پرانی روایات کو توڑنا نہیں چاہ رہے ہوتے, اپنی ضد کو توڑنا نہیں چاہ رہے ہوتے. اچھا شکیل, مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ کالج اور یونیورسٹیز میں, جیسے میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا کہ ایڈمیشنز کا سلسلہ جو ہے وہ بھرپور جاری ہے, نئے ایڈمیشنز ہو رہے ہیں یونیورسٹیز میں, کالجز میں, اسکولز میں, تو کچھ اسٹوڈنٹس کے لیے کوئی ٹپس ہمارے ساتھ شیئر کریں جو ان کے لیے امپورٹنٹ ہوں, اور انہیں جب نئے داخلے ہوتے ہیں تو کس طرح سے انہیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. اچھا یہ میں پہلے بھی جب بھی ایڈمیشنز ہوتے ہیں تو میں اس پر نا بار بار بات کرتا ہوں, کیونکہ میرا واسطہ پڑ رہا ہوتا ہے پیرنٹس کے ساتھ, بچوں کے ساتھ. وہ ہمارے پاس آ رہے ہوتے ہیں کہ ہم بچے کا کہاں داخلہ کروائیں, کس پروگرام میں کروائیں, اور داخلے کا طریقہ کار کیا ہے, کون سے ادارے میں کروائیں, ان چیزوں میں کنفیوز ہوتے ہیں. ہم نے پہلے بھی بات کی اور آج بھی میں نے اس پر بات کرنا مناسب سمجھی, کیونکہ میں نے دیکھے ہیں لوگوں میں ایشوز نا کہ وہ انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ ہم ایڈمیشن کہاں کروائیں اور کس پروگرام میں کروائیں. میں اپنے بھائی کا ایڈمیشن کروانا چاہ رہی تھی ان کالج, میں خود کنفیوز تھی, آلدو آئی ایم ویل ایجوکیٹڈ, میں باہر جاتی ہوں, لوگوں میں بیٹھتی ہوں, بٹ اسٹل وہ ایسا نا آپ کسی دوسرے کی زندگی کا فیصلہ کر رہے ہوتے ہیں. وہ گریجویشن میں کروانا چاہ رہی, بلکہ انٹر میں کروانا چاہ رہی ہوں گی, 2 سال اس نے کالج میں لگانے ہیں. اگر آپ کالج کے بچے کا یونیورسٹی میں کروانا چاہ رہے ہیں تو آپ نے اس کے 4 سال لگوانے ہیں, اور یہ 4 سال کا مطلب کیا ہے, اس کے بعد اس نے کیریئر بھی یہی زندگی اس کی ان 4 سالوں پہ منحصر ہوتی ہے. لیکن یہاں پہ نا کچھ اسٹوڈنٹس یا تو جلد بازی میں یا کسی کی پسند ناپسند کی بنیاد میں نہ مارے جاتے ہیں. کوئی وکیل بننا چاہ رہا ہے تو اس کا ابو کہتے ہیں نہیں ڈاکٹر میں آ جاؤ, کوئی ڈاکٹر بننا چاہ رہا ہے تو نہیں بیٹا میڈیا میں آ جاؤ, کوئی میڈیا میں آنا چاہ رہا ہے تو نہیں بیٹا اس میں چلے جاؤ. لوگوں کو نا مجھے لوگوں کا ایک سوال بڑا بیکار لگتا ہے, اسکوپ کس فیلڈ کا ہے. ہم جب میڈیا میں آ رہے تھے 2018 میں ہم یہ ایڈمیشن لے رہے تھے, تو ہمیں کہا جاتا تھا کہ اب سوشل میڈیا آ رہا ہے, اب یہ چیزیں ختم ہو رہی ہیں, کچھ نہیں بچا. لیکن جب ہم انٹر ہوئے فیلڈ میں تو ہمیں اندازہ ہوا کہ جگہ تو آپ نے اپنی خود بنانی ہے, بالکل ایسا ہی اپنا پلیٹ فارم بنانا ہے. اگر کہیں ادارے میں کام کر رہے ہیں تو آپ نے اپنا نام خود بنانا ہے, اپنی ویلیو خود بنانی ہے. تو میرا نہیں خیال, میں اس چیز سے ہمیشہ ڈس ایگری کرتا ہوں کہ آپ کوئی فیلڈ آپ کے لیے بیکار ہے. لیکن یہ ہے کہ کچھ شعبہ جات ایسے ہیں جو نہ یا تو وقت کے ساتھ ساتھ ان کی چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں, اور کچھ یونیورسٹی سے اب BZU ہے, نئے وائس چانسلر آئے, انہوں نے آتے ہی کوئی 8 سے 10 شعبہ جات کو مرج کر دیا ایک دوسرے کے ساتھ, کچھ کو ختم بھی کر دیا. کیوں؟ ان میں ایڈمیشنز نہیں ہیں. ایڈمیشن کا مطلب, ایڈمیشن ہونے کا مطلب کیا ہے کہ اسٹوڈنٹس اس کو ترجیح ہی نہیں دے رہے, امپورٹنس نہیں دے رہے اس کو. وہ جو ڈپارٹمنٹس ہیں وہ پریشان ہیں کہ ہم داخلے کہاں سے لائیں. ٹھیک ہے, لیکن کچھ ڈپارٹمنٹس ایسے ہیں کہ اس میں اتنا داخلہ ہے کہ بچے بھاگ رہے ہیں. کوئی کہہ رہے ہیں میرے سیلف پہ ہو جائے, کوئی سفارش کروا رہا ہے, کوئی 2 سال لگا کر اپنا میرٹ بنا کر دوبارہ اس میں ایڈمیشن لینے کی کوشش کر رہے ہیں. سائنسز کا بھی بڑا لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم فوڈ سائنس میں چلے جائیں. اچھا, ہر سال 2 بعد ایک ٹرینڈ تبدیل ہوتا ہے. اب جب ہم یونیورسٹی سے فری ہو رہے تھے تو IT کا ٹرینڈ تھا, جی IT میں جاؤ, بڑی جابز ہیں, ابھی بھی ہے. پھر میں نے دیکھا پچھلے 1-2 سال میں فارمیسی,
مطلب آپ اسٹوڈنٹس کا ایک مائنڈ سیٹ بن گیا کہ یہ فارمیسی کا یہ ڈپلوما کرو یا ڈاکٹر آف فارمیسی کرو, ٹھیک ہے, اور آپ ایک لائسنس لو اپنا اور پھر آگے. اچھا شکیل, کچھ Pharmacy چلاؤ. یونیورسٹیز کے ایڈمیشنز تو آئی تھنک کلوز بھی ہو چکے ہیں, تو آپ ذرا یہ بھی گائیڈ کر دیں کہ کن کن کالجز اور یونیورسٹیز کے ایڈمیشن جو ہے وہ بھی اوپن ہے, تاکہ جو ہمیں دیکھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے تھوڑی سی آسانی ہو جائے. یہ بڑا اہم سوال ہے. کوئی بھی جب نا لوگ بے چینی میں ہیں, والدین اور پیرنٹس کی ایڈمیشن کلوز ہو گیا ہے یا فیس ہم نے ابھی پے نہیں کی, ابھی کوئی بھی یونیورسٹی ایڈمیشن کلوز نہیں کر رہی. اچھا, ابھی ان کے ایڈمیشن چلیں گے. ملتان کی یونیورسٹیز میں اس وقت بڑا کمپٹیشن ہے. بی زیڈ یو اس کے داخلے پورے نہیں ہو رہے, وہ بار بار ایڈمیشن ری اوپن کرتے ہیں. اچھا, امرسن ان کا بھی ٹارگٹ ہوتا ہے زیادہ سے زیادہ ایڈمیشن کریں, وہ بھی اپنے ایڈمیشن بار بار اوپن کر رہے ہیں. نواز شریف یونیورسٹی آف انجینئرنگ ہے, اچھا, ایگریکلچر ابھی ہے, ہم کہہ سکتے ہیں کہ ملتان کی سب یونیورسٹیز کے ایڈمیشنز جو ہیں وہ اوپن اپلائی ہو رہے ہیں. لیکن اس کے اندر ایک اور چیز آ جاتی ہے, کچھ ڈپارٹمنٹس ایسے ہیں اس میں اپلیکینٹس اتنے آ رہے ہیں, اس میں میرٹ اتنا زیادہ ہائی ہے کہ وہ چند دنوں میں سیٹس فل ہو جاتی ہیں. جیسے کہ وہ کون سے ڈپارٹمنٹس ہیں؟ انجینئرنگ ڈپارٹمنٹس بی زیڈ یو کے, اوکے, اس میں بہت جلد جو ہے وہ میرٹ بھی ہائی ہوتا ہے اور بہت جلد سیٹس بھی فل ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. کچھ سائنس ڈپارٹمنٹس ہیں, کیمسٹری, فزکس, اس طرح کے ڈپارٹمنٹس, اور کچھ جو آرٹس کے ڈپارٹمنٹ ہیں اس میں تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے, بار بار ایڈمیشنز اوپن کر رہے ہوتے ہیں. اب امرسن نئی یونیورسٹی ہے, انہیں کوئی 3-4 سال ہوئے ہیں بنے ہوئے, ٹھیک ہے. اس کے بھی کچھ سائنس اور آئی ٹی اور کمپیوٹر کے ڈپارٹمنٹ ہیں, بہت جلد ایڈمیشن فل ہو جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں جو بچہ جس کے مارکس بہت اچھے ہیں اور وہ کسی ہائی میرٹ ڈپارٹمنٹ میں جانا چاہتا ہے, وہ بر وقت اپلائی کرے, ٹھیک ہے, اور فوری اس کا فالو اپ لے, کیونکہ بعد میں کوئی گنجائش ہی نہیں بچتی. اسٹوڈنٹس بعد میں سوچ رہے ہوتے ہیں کہ میں نے اس میں ایڈمیشن کروانا تھا, اس میں کروانا تھا. لیکن اب یونیورسٹیز نے نا کافی آسانیاں کر دی ہیں. پہلے یہ ہوتا تھا کہ آپ نے یونیورسٹی میں اپلائی کرنا ہوتا تھا لیکن آپ کو کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہوتا تھا. اب آپ امرسن میں جائیں, امرسن میں ایڈمیشن ڈیسک بنا ہوا ہے. بی زیڈ یو میں جائیں, وہاں سینٹرل ایڈمیشن آفس بنا دیا گیا ہے. اب یونیورسٹیز تھوڑا سا نا اسٹوڈنٹس کی فیسیلیٹیشن اور کاؤنسلنگ کی طرف آ رہی ہیں. اب آپ امرسن میں فرض کریں, کوئی بھی آپ فرض کریں اپنے بھائی کو لے کے گئی ہیں, وہاں ایڈمیشن کروانا چاہ رہی ہیں, تو وہاں لوگ بیٹھے ہیں, ہر ڈپارٹمنٹ کے ایک اسٹال لگا ہوا ہے. اچھا, اسی پہ شکیل میں بات کو کنٹینیو کروں گی, کیونکہ اگر دیکھا جائے تو مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ہاں اس چیز کی ایک چیز ہے جس کی بہت کمی ہے, اور وہ یہ ہے کہ جب بھی ہم میٹرک سے جاتے ہیں انٹرمیڈیٹ کی طرف یا انٹر سے یونیورسٹی میں جاتے ہیں, تو ہمارے پاس لوگ ہمیں پروفیشنلی گائیڈ نہیں کرتے. تو اس پہ بھی میں ذرا بات کروں گی, لیکن ابھی بریک کا وقت ہو چکا ہے. ابھی بریک پہ جائیں گے اور واپس آ کے مزید اس ٹاپک کو کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ویورز, ہم بریک کے بعد واپس آ چکے ہیں, اور جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہم آج بہت سارے اہم موضوعات پر ڈسکشن کر رہے ہیں جو بچوں کے لیے, فیملیز کے لیے بہت امپورٹنٹ ہیں. تو آصف صاحب آپ کی طرف آؤں گی, مجھے یہ بتائیے گا کہ آج کی نسل آپ کو لگتا ہے, جو ابھی ہم جنریشنل گیپ کے بارے میں بھی ڈسکس کر رہے تھے, تو آج کی جو موجودہ نسل ہے, کیا واقعی وہ ان کی طرف سے بھی گیپس آئے ہیں؟ کیا واقعی وہ رشتوں کی قدر کرنا بھی بھول چکے ہیں؟ دیکھیں, میں بالکل بھی اپنی جو نوجوان نسل ہے اس سے نہ مایوس ہوں, نہ ان سے کوئی گلہ ہے. اچھا, ایک تو ان کے پاس ذرائع جو ہے وہ علم کے, کہہ لیجیے لوگوں کی جو بچوں کی رسائی ہے وہ زیادہ ہے. بالکل, کل کی نسبت بہت زیادہ ہے. ہمارے پاس تو بہت تھوڑے سے سورس تھے جب ہم نوجوان تھے. آج کا بچہ بہت ساری چیزوں کے حوالے سے چیزوں کو دیکھتا ہے. کچھ پرسنل ایکسپیرینسز کی بنیاد پہ اس کا احساس ہوتا ہے کہ نہیں یار, مجھے وہ کچھ نہیں مل رہا. جیسے ابھی ہم اس سے پہلے بریک سے پہلے بات کر رہے تھے کہ جی آپ نے ہی کہا کہ جی وہ بچہ چاہ رہا ہے کہ میں کچھ انویسٹ کر کے, کچھ کام کر کے اپنا کروں, تو جب اس کو حصہ نہیں ملتا تو اس طرح سے کچھ مسائل پیدا ہوئے. لیکن کچھ ایسا بھی ہے کہ ہماری نوجوان نسل اپنے سینئر سے, اپنے بزرگوں سے ناراض بھی رہتی ہے. اسے ہمارے ہاں آپ دیکھیے ایک معاشرے کا جو پورا عمومی رویہ ہو گیا ہے وہ یہ ہے کہ پیشن اور صبر کا ہاتھ ہم نے چھوڑ دیا ہے. ایسا ہی ہے. آپ سڑکوں پہ دیکھ لیجئے کہ ہم مطلب ہمیں کوئی اتنا زیادہ آگے جا کے کوئی بہت ضروری کام نہیں ہوتا, لیکن ہم یوں جا رہے ہوتے ہیں جیسے بس آگ لگی ہوئی اور ہم نے پہنچنا ہے. یہ ہمارا بالکل عمومی رویہ ہے بہت جلدی حاصل کرنے کا. وہ جو نوجوان نسل ہے اس میں یہ جو سب سے زیادہ برا ایک ڈرا بیک آیا ہے وہ یہ ہے کہ اس میں وہ پیشن نہیں ہے, وہ صبر نہیں ہے. میں آپ کو عرض کروں کہ ہمارے بہت سارے سینئر دوست ہیں, میں پچھلے دنوں ایک کالم پڑھ رہا تھا کہ آپ کو کامیابی ایک رات میں نہیں ملتی,
یا جو آپ کی منزل یا جو کچھ آپ نے سوچا ہوا ہے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ یہ میں نے یہ کیا ہے. مثلا سوشل میڈیا کی ہم بات کریں, بہت سارے لوگ اس پہ کام کر رہے ہیں, یوٹیوب چینلز ہیں یا باقی ہیں, کہ یار باقی اس کے تو اتنے ویوز آ رہے ہیں, اس کے اتنے لائکس آ رہے ہیں, میرے کیوں نہیں آ رہے؟ بھائی اس نے بہت ساری محنت کی ہے. یہ جو ویوز, لائکس اور ریچ کے جو دوڑ میں ہم لگ چکے ہیں نا, ٹھیک ہے نا جی, اس میں ہم میں وہ صبر, اس کے علاوہ وہی مین یہ سوشل میڈیا ہو گیا, باقی زندگی کے سارے رویے ہو گئے کہ میں نے یہ کام, کوئی بزنس سٹارٹ کیا ہے, کوئی کام شروع کیا ہے, مجھے اس کے وہ ریزلٹس کیوں نہیں مل رہے جو مجھے میں سوچ کے بیٹھا تھا. راتوں رات کچھ نہیں ہوتا جی, آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے, صبر کرنا پڑتا ہے, کوشش کرتے رہنا چاہیے. مجھے یاد ہے ہم نے بچپن میں پڑھا تھا, شاید جب بچپن کی چیزیں آپ بالکل پڑھتے ہو تو آپ کے ذہن پہ وہ اثر انداز ہوتی ہے. سر ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, کالر ہیں, ان سے ہم بات کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. علیزے منور آپ کو ویلکم اس لیے کہ فرسٹ ٹائم میں آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں. جی تھینک یو. محمد شکور خان عیسیٰ سے بات کر رہا ہوں. بہت آپ نے بڑے شکریہ, اچھے ٹاپک کو چوز کیا ہے, اور تھینک اس یو. سلسلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ یہ جو انسان کے رشتے جو ہوتے ہیں اس میں امیدیں دکھ دیتی ہیں, بے آپ شک, کے خواہشات دکھ دیتی ہیں. انسان دکھ نہیں دیتا, وہ اس لیے کہ جب وہ آپ کی خواہشات اور امیدیں پوری نہیں ہوتی تو پھر اس کا دکھ ہوتا ہے اور اس سے فسادات بڑھتے ہیں. ٹالرنس ہماری ختم ہو گئی ہے, ہمارا کمبائنڈ فیملی سسٹم ختم ہو گیا ہے, جو اسلام میں بھی ہے کہ کمبائنڈ فیملی سسٹم, اور کسی بھی قبیلے اور ٹرائبس میں ایک بزرگ ہوتا ہے, اس کا احترام ختم ہو گیا ہے. اب ہر بندہ, ہر آدمی اپنی طرف سے وہ جو ہے نا وہ سربراہ ہے, وہ کانسیپٹ ختم ہوتا جا رہا ہے, جس سے یہ فسادات, جس سے وہ جھگڑے. اور ایک اور چیز جو زن زر زمین, میں خود ذمہ دار فیملی سے ہوں جی, تو یہ جو چیزیں ہیں یہ بیسک فساد کی جڑ ہے. اس کے لیے سمجھنا, اور ایک اور امپورٹنٹ چیز شک. شک سب سے بری چیز ہے. جس چیز میں شک پڑ جائے اور آپ اس کا نیگیٹو اثر لے لیں تو اس سے فسادات بڑھتے ہیں. بالکل. تو ہمیں شکوک و شبہات سے دور رہنا چاہیے, اور ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمارے اندر ٹالرنس بھی ہو, اور آگے ان نسلوں کو اور قبیلوں کو اور معاشرے کو, معاشرے میں مساوات, محبت, داری, ہمدردی اور ٹالرنس جب تک یہ زیادہ نہیں ہوتی, بہت کم ہو گئی ہے, ہم آپس میں خلوص, محبت اور ترقی کی طرف نہیں بڑھ سکتے. اور سب سے بڑھ کر یہ کمبائنڈ فیملی سسٹم کا میں بھی قائل ہوں, انفارچونیٹلی وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. تو ہمارے جو کھیترا صاحب تشریف فرمائے, امید ہے وہ ان باتوں سے ایگری ہوں گی, اور میں دعا گوں کہ ہماری آنے والی یوتھ آپ جیسا ٹیلنٹ وہ آگے چل کے اپنے گھروں کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے, اپنی سوسائٹی کے لیے, اپنے معاشرے کے لیے ایک بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کی کال کا. اچھا سر, بڑی امپورٹنٹ بات کی ہے, بہت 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 امپورٹنٹ بات. لیکن سر اس میں مجھے جو ایک چیز لگی کہ اسلام نے تو ہمیں جوائنٹ فیملی سسٹم نہیں بتایا. نہیں دیکھیں نا, میں نے آپ کو بتایا جو کنسیپٹ ہے, آپ اگر اس کا مطالعہ کریں, دیکھیں تو بیسیکلی تو آپ کا جو فیملی سسٹم ہے, جو خاندانی نظام ہے, وہ ہمارے دین کے ساتھ ہے. آپ نے اپنے والدین کی وہ قدر کرنی ہے جو آپ پہ فرض ہوتی ہے کہ آپ کو انہوں نے, کہ اس نے کہا کہ جی میں نے کیا اپنی ماں کا فرض حق ادا کر دیا, تو انہوں نے کہا جی وہ ایک رات جو اس نے بستر تبدیل کیا تھا, تمہیں خشک جگہ پہ لٹایا تھا, تم اس کا بھی حق ادا نہیں کر سکتے ہو. تو وہ کنسیپٹ جو ہے وہ جب تک آپ ان کے ساتھ نہیں رہے آپ پوری کر ہی نہیں سکتے ان کا حق. سر لیکن ہم جوائنٹ سسٹم میں جب بات کرتے ہیں نا, تو ہمارے ہاں جوائنٹ سسٹم سے مراد یہ کیا جاتا ہے کہ جہاں پھپھو, چاچو, یہ تمام رشتے بھی رہتے ہیں ساتھ. دیکھیں اب شاید جیسے یہ میرے محترم دوست بھی کہہ رہے تھے, ختم نہیں ہوا, ایسا ایسا کم ہو گیا ہے. اتنی بڑی فیملی کا اب کہیں بھی اکٹھے رہنا وہ تھوڑا سا اس کے بہت سارے مسائل پیدا ہو گئے. بالکل. آپ کم از کم اپنے بہن بھائی تو ہونا, جب آپ کے بھائیوں کی شادی, بچیاں تو ویسے اپنے بیاہ کے اپنے گھروں, بالکل ایسا ہی ہے, جب شادیاں ہو جاتی ہیں تو پھر آپ کے بچے ہیں, وہ بہت سارا کنسیپٹ اس طرح سے ہو جاتا ہے. لیکن آپ
अपने वालदैन के साथ, उसने कहा पता नहीं क्या बात है, जब तक वालदैन बच्चों के साथ रहते हैं खुश रहते हैं, लेकिन जो ही बच्चे वालदैन के साथ रहते हैं खुश रहते हैं, जो ही वालदैन बच्चों के साथ रहना शुरू करते हैं तो वो बच्चे खुश नहीं रहते। आप ओल्ड होम का कंसेप्ट हमारे यहाँ अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह वो नहीं है, लेकिन जहाँ जहाँ इस तरह का कोई सूरत हाल सामने आती है तो आपको इतनी लर्ज़ाखेज और इतनी तकलीफ दे। पिछले दिनों एक खातून का इंतकाल हुआ है कराची की, हमारे टीवी आर्टिस्ट थी, बड़ी मारूफ बुजुर्ग खातून, कि उनके बच्चे उनकी मौजूद आखिरी नहीं थे रस्मात के लिए भी तैयार नहीं थे। तो ये जो कंसेप्ट है इस तरह का बड़ा तकलीफ दे है। लेकिन इन सारी बातों में जी, लेकिन सर उनके पीछे बहुत सारी वजूहात हैं। जी बिल्कुल ठीक है, लेकिन अगर आप एज ए होल उसका जायजा लेंगे तो उसमें कहीं वही ना कहीं आता है, पैशन नहीं है, सब्र नहीं है, टॉलरेंस बिल्कुल ऐसे, इस बात से मैं एग्री कर थोड़ा रही हूँ। सा सेक्रीफाइस। ठीक है हुमैरा सर, असगर, जो हुमैरा असगर की डेथ हुई है, जी जी, वो भी उनके भाई भी थे, वालिद भी थे, माँ भी थी, लेकिन उन रिश्तों से अलग रह रही थी। अलग रह रही। उनकी डेथ हुई 9 महीने, 9 महीने उन्होंने किसी ने पता ही नहीं लिया। खैर अभी इन्वेस्टिगेशन है कि वो मजीद क्या चीजें निकलती हैं, लेकिन अगर आप रिश्तों में जब रह रहे होते हैं, हमें जरूरत है रिश्तों की, जरूरत है। हम बीमार होते हैं, हम कभी डाउन होते हैं किसी भी तरह से। बिल्कुल ऐसी है। ये भी कहा जाता है कि जो बच्चे ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में रह के बढ़ते हैं, उनका ब्रेन डेवलपमेंट ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में होता है, वो ग्रो करते हैं, तो उन बच्चों में एहसास, उन बच्चों में मुश्किलात को फेस करने की जो कैपेबिलिटी है वो ज्यादा होती है एज कंपेयर टू दैट चाइल्ड जो बच्चा अकेले रहता है, अपने माँ बाप के साथ रहता है। क्योंकि आजकल जिस तरह बदलते हुए ट्रेंड्स रोज आप देखें ट्रेंड्स बदल रहे हैं, तो जो बच्चा है वो सिर्फ एक मोबाइल की हद तक रह चुका है। और पेरेंट्स की मैं समझती हूँ कि इसमें पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल है जो वो प्ले नहीं करते। पेरेंट्स अपनी जॉब्स पे चले जाते हैं, बच्चे केयर टेकर्स के पास होते हैं। ये ट्रेंड भी बहुत कॉमन है। इस मीडिया में आके मैं खुद हैरान हूं। मैंने ऐसे कई लोगों, अपने दोस्तों को जानता हूं जो जिनको समझ ही नहीं आ रही हम लाइफ जिंदगी में कैसे लड़ें, क्यों पेरेंट्स आर बिजी और बाकी रिश्तेदार दूर है उनसे। ठीक है शकील, आपकी तरफ आएंगे हम, लेकिन अभी एक ब्रेक का वक्त हो चुका है। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, मजीद बहुत सारे अहम मौज़ूआत पे बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, हम ब्रेक के बाद वापस आ गए हैं और इतने इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स के ऊपर हमारी डिस्कशन हो रही है कि चीज़ें जो है वो बहुत सारी सीखने को मुझे भी मिल रही हैं। शकील, आपसे बात करना चाहूंगी कि हर साल हमारा जो एनुअल बजट आता है उसमें करोड़ों रुपए ऐसा ही करोड़ों रुपए जो है वो एजुकेशनल बजट के नाम पे मुख्तस कर दिया जाता है। लेकिन जब हम बात करते हैं एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स की, स्पेसिफिकली गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स की, और स्पेसिफिकली इन द रीजन ऑफ मुल्तान, इन द रीजन ऑफ साउथ पंजाब, तो उसमें हमें कोई खास तब्दीली देखने को मिलती नहीं है, जो कि बड़ा अफसोसनाक अमल भी है और हैरान कुन भी है। तो आप इस पे जरा हमें बताएंगे कि क्या अभी फिलहाल सूरत हाल चल रही है? अच्छा लीजिए, आपने कभी नोटिस किया जब इलेक्शंस हो रहे होते हैं और सियासी तकरीरें हो रही होती हैं, जब हमें सब्ज बाग दिखाए जा रहे होते हैं, जब हमें एक रोड मैप दिया जा रहा होता है कि हमने इस तरह से तरक्की की तरफ जाना है, उसमें तालीम का जिक्र नहीं मिलेगा आपको, नहीं मिलेगा। एग्जैक्टली ज्यादा से ज्यादा तालीम का जिक्र कहाँ मिलेगा? हम आपको यूनिवर्सिटी देंगे, बस हम वो सुन नहीं रहे हैं कि अब मैं कबीर वाला से हूँ, खानेवाल से हूँ, वहाँ अभी तक इन्होंने कोई यूनिवर्सिटी नहीं दी। जो इवन पहले से मौजूद कॉलेजेस हैं उनकी भी हालत बेहतर नहीं हो सकी। ये मैंने बजट को स्टडी किया, मीडिया में आके हमें थोड़ा सा डॉक्यूमेंट्स को स्टडी करने का मौका मिलता है, हम उस पर देख रहे होते हैं कि किस इलाके में किस इदारे के लिए कितना बजट रखा गया है। इस दफ़ा मैंने पिछले साल का बजट भी स्टडी किया, इस साल का बजट भी स्टडी किया, तो मैंने देखा कि ढेरों स्कीम्स हैं। मतलब एक हिस्सा वो जिसमें वो पहले की स्कीम्स को इम्प्रूव कर रहे हैं, उस पर पैसे लगा रहे हैं, फिर कुछ नई स्कीम्स भी दी हैं। पिछले साल भी वही चीजें, फलां कॉलेज की दीवार बननी है, फलां कॉलेज को स्मार्ट क्लासरूम देना है, फलां कॉलेज की अपग्रेडेशन होनी है, फलां में इतनी नई चीजें करनी है। चले जी, नया साल का बजट आ गया, अब मैं नया साल का बजट हायर एजुकेशन का देख रहा हूँ। मेरे कॉलेज और यूनिवर्सिटी से वास्ता रहता है, स्कूल से कम रहता है, तो मैं देख रहा हूँ। मुझे अपने जनूबी पंजाब के तमाम शहर के बजट देखना था। मैंने हर जनूबी पंजाब के हर शहर के कॉलेज में देखा क्या क्या इन्वेस्ट कर रहे हैं। हर साल सैकड़ों स्कीम्स आपने लगा दी, ठीक है, उस पर बजट भी मुख्तस कर दिया, लेकिन आपके सरकारी कॉलेजेस की हालत तो नहीं बदली। आपके बच्चों के पास बैठने के लिए अच्छा फर्नीचर नहीं है, वही पुराने फट्टों पर बैठे हैं बच्चे, कोई
कोई क्योंकि वो तमाम जो स्कीम्स हैं वो सिर्फ पेपर की हद तक हाँ है। कोई साहिब इस्तात कहीं कोई फंड दे देता है। सरकारी कॉलेजेस में अगर कोई साफ पानी का प्लांट लगा हुआ है तो वो कैसे जी फलां ने अतिया किया है, इस साल के बच्चों में सर्दियों के ड्रेसेस किसने तकसीम किए हैं, फलां साहिब इस्तात ने किए हैं, कॉलेजेस को फर्नीचर किसने दिया है, फलां किया है। मतलब डोनेशन से चल रहे हैं। आपने कॉलेजेस को जो बजट मतलब अवाम को जो बाग दिखा दिया कि हमने इतना कुछ दे दिया आपको, कॉलेजेस की हालत तो ये वही एक खड़ी बड़ा है। अफसोसनाक अमल हाँ। है। और फिर हम इन तमाम चीजों के बावजूद हम बात करते हैं कि हमारे मुल्क में कोई तब्दीली नहीं आ रही, हम फाइनेंशियली ग्रो नहीं कर पा रहे, हमारी मुआशियत स्ट्रांग नहीं है। फिर हम जो ये सारा एक सवालिया निशान पैदा होता है ना, ये हमारे मुल्क में क्योंकि तालीम की बहुत ज्यादा कमी है। तालीम मतलब देखें ना, प्राइवेट कॉलेजेस बेहतर तालीम देने की कोशिश कर रहे हैं, एक अच्छा एनवायरनमेंट देते हैं, महंगे टीचर्स देते लेकिन हैं। शकील अगर आप और मैं अफोर्ड कर सकते हैं तो क्या पता तीसरा बंदा ना अफोर्ड कर पा रहा हो। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो क्या पता मैं ना उस चीज को अफोर्ड इसी कर पा तरफ रही आना हूं। चाह रहा हूँ। प्राइवेट कॉलेज की फीस फर्ज करें, कॉलेज 1.25 लाख रुपए चार्ज कर रहा है बिल्कुल सालाना। ऐसे ही है। अब एक आम बच्चा नहीं उसे अफोर्ड नहीं पे कर वो सकता। गवर्नमेंट कॉलेज की तरफ जाएगा। अब बिल्कुल। गवर्नमेंट कॉलेजेस में हुकूमत की तरफ वो देख रहा होता है, उसको उस तरह का वो एनवायरनमेंट ही नहीं मिलता। अच्छा, गवर्नमेंट कॉलेजेस में टीचर्स बड़े हाईली एजुकेटेड टीचर्स रखते हैं, ये बड़े अच्छे टीचर्स होते हैं। लेकिन मैं उन टीचर से जब पास बैठता, मैंने कहा सर आप तो प्राइवेट कॉलेज में बड़ा अच्छा पढ़ा रहे थे, ये तो ऐसे रिजल्ट्स वो रिजल्ट्स, कंपटीशन होता लेकिन था, यहाँ पे इतना यहाँ फर्क- क्या हो गया है? हम्म। वो कहते शकील हमें यहाँ कॉलेज में इस तरह का माहौल ही नहीं पैदा होता, वो सहूलियात ही नहीं होती, वो चेक एंड बैलेंस ही नहीं होता, तो आहिस्ता आहिस्ता हम भी इस निज़ाम का हिस्सा बनते जा रहे हैं और हम नहीं कर पाते। अच्छा फर्ज करें कोई टीचर एक कॉलेज में काम कर भी रहा है, प्राइवेट सरकारी कॉलेज में, खुद की बुनियाद पर वो किसी बच्चे पर मेहनत कर रहा है, कुछ टॉपर्स बनाना चाह रहा है, लेकिन फिर आगे जाके जब रिजल्ट आता है, फर्ज करें एक सरकारी कॉलेज में 300 बच्चा फर्स्ट ईयर का एग्जाम दे रहा है, आप ऐसा बिलीव ही। करें, मैंने बोर्ड के रिजल्ट चेक करें अब सरकारी कॉलेजेस के, कोई कॉलेज ओवरऑल 37% रिजल्ट ले रहा है, कोई 30% ले रहा है, कोई 40% ले रहा है। आप प्राइवेट कॉलेजेस को चेक करें 70%, 99%, कहाँ चले? 98%। इतना बड़ा फर्क होता है गवर्नमेंट और प्राइवेट कॉलेजेस के रिजल्ट्स में। और फिर इनकी इंक्वायरियां बैठती हैं जी, हम अच्छा सेक्रेटरी हायर एजुकेशन आए, उनका मैंने इंटरव्यू किया, मैंने कहा सर इस वक्त तो कोई 30+ स्कीम्स आपकी कॉलेजेस में चल रही हैं, मैं एक एक स्कीम का रिजल्ट आपको बता सकता हूं, लेकिन इस टाइम मैं सिर्फ आपके एकेडमिक रिजल्ट पर बात करता हूं। मैंने कहा सर आप आए, आपने इतने ऐलान किए, ये कर रहे हैं वो कर रहे हैं, हम चेक एंड बैलेंस करेंगे, जो कॉलेज रिजल्ट अच्छा नहीं देगा उसको पनिशमेंट करेंगे। मैंने कहा सर वो तो हर साल आप हर साल ऐलान भी कर रहे हैं, लेकिन रिजल्ट तो हमारे वहीं खड़े हैं, कोई हमें वाज़ेह रिजल्ट तो देखने को नहीं मिला। हम बेहतर कर रहे हैं, हम ये करेंगे वो करेंगे। अच्छा एक चीज जो मैंने देखी ना, वो बड़े शौक से कर रहे हैं, खासतौर पर अगर नून लीग की गवर्नमेंट हो, एक्टिविटीज, मतलब सेक्रेटरी साहब आ रहे हैं, ये इवेंट रख दो, टीचर डे, कल टीचर डे है, हाँ सेक्रेटरी साहब आ रहे हैं, हाँ अब उस इवेंट को ना ये पेश करते हैं, हर जगह पे पेश करेंगे, ग्लैमराइज किया जाता है उस इवेंट को। भाई रिजल्ट किधर है? बच्चे का प्रैक्टिकल नहीं आपने करवाया, प्रैक्टिकल की कापियां बच्चा 100 रुपए दे के किसी और से लिखवा रहा है, आपकी लैब्स के अंदर जाले लगे खड़े हैं, आपके केमिकल्स खुशबू हुए पड़े हैं, आपके जितने हालात हैं वो टूटे पड़े हैं, आपके कॉलेजेस में कंप्यूटर लैब्स उस तरह से अवेलेबल नहीं है। पूरे मुल्तान में इस वक्त मेरे ख्याल में कोई जिले में 27 समथिंग कॉलेजेस हैं। आप बिलीव करें कॉलेजेस में कुछ 1-2 कॉलेजेस हैं जिसमें स्मार्ट क्लासरूम्स हैं, और स्मार्ट क्लासरूम क्या है? एक प्रोजेक्टर लगा के चंद नई चेयर्स रख दी हैं लाल रंग की, बस ये बच्चों को माहौल दिखा दिया कि ये बेटा, छतों को सीलिंग करवा दिया, प्रॉपर अच्छी लाइट्स लगवा दी, अच्छा, ये स्मार्ट क्लासरूम बन गया। बिल्कुल ऐसे ही है सर। इसमें मैं एक और चीज ऐड ऑन करना चाहूंगी कि हमारे यहाँ जिन पेरेंट्स के पास एक्सपोजर इतना नहीं होता, उनकी एक बड़ी कॉमन बात है जो हमें सुनने को मिलती है, हर बच्चे को, वो शायद आपको भी सुनने को मिली होगी, कि जिसने पढ़ना होता है ना वो गवर्नमेंट स्कूलों में, सरकारी स्कूलों में भी पढ़ जाते हैं, जिसने कुछ बनना होता है वो सरकारी स्कूलों में भी पढ़ के बन जाते हैं। लेकिन सर आज किस तरह से ये उन्हें डिफरेंस रियलाइज करवाया जाए कि जिस माहौल में हम सरवाइव कर रहे हैं वो माहौल हमसे कुछ और चीज डिमांड करता है। हम यहाँ से डिग्री लेके अपने पेपर पे 110% रिजल्ट भी लिखवा लेंगे, लेकिन हम एट द एंड ऑफ द डे जब हम अपने जॉब के इंटरव्यू में जाएंगे, हमारा कॉन्फिडेंस लैक कर रहा होगा, तो हमारी वो डिग्री की वो वैल्यू नहीं रहेगी। तो ये किस तरह हम पेरेंट्स को रियलाइज करवाएं, क्योंकि बच्चे इस चीज से बड़ा सफर करते हैं। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हो, लेकिन उसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि हम कंडेम करें अपने सरकारी शोबे में। ठीक है, बहुत सारा मामलात जो हैं वो गड़बड़ कर गए हैं। हमारे 2 बहुत अहम शोबे हैं, जैसे शकील बता रहे हैं, हमारा एजुकेशन और दूसरा हमारा जो अहम शोबा है वो सेहत है। दोनों शोबों में हम अगर देखा जाए तो सरकारी सतह पे जो लैक कर रहे हैं
और वो दोनों इतने अहम शोबे हैं जो हर इंसान के साथ इसका ताल्लुक बनता है, मैं आप सबके साथ। इस बात से कतई कोई इख्तलाफ नहीं है कि हमारे जो सरकारी कॉलेजेस है, स्कूल्स है, एजुकेशन सिस्टम है, उसमें जो लोग पढ़ा रहे हैं वो बेहतरीन लोग हैं। बिल्कुल। अभी शकील ने एक बड़ी अच्छी सी बात उसमें कही कि उनको वो वहाँ एक तो माहौल नहीं मिलता, एक उनको वो वहाँ चेक एंड बैलेंस नहीं है पूरी तरह से कि हाँ ना वो जवाबदेह हैं। अच्छा, हमारी हुकूमत की पॉलिसी आती रहती हैं, बहुत सारी इंक्वायरीज जैसे इन्होंने कहा बैठी कि जनाब आप 30%, हद आपका 40% तक गया, दूसरी तरफ आप देखते हो 70-80% तक गए। लेकिन इससे हम अपने लोगों को, जो हमारे वालिदैन हैं या जो बड़े हैं, उनको ये नहीं कहना चाहेंगे कि आप अपने बच्चों को प्राइवेट इदारों में भेजें, बहुत सारे मामलात की वजह से। उसमें पहली बात तो आपका अफोर्ड करना है कि क्या कोई फैमिली अफोर्ड कर सकती है, क्या वो वालिदैन अफोर्ड कर सकते हैं। अभी जैसे ये बता रहे थे 1.25 लाख कह लें, या आज के दौर में हर वालिदैन नहीं कर सकते, और जिनके 4-6 बच्चे हैं वो नहीं कर सकते हैं। सर कोई पैगाम आप अच्छा, मुझसे शेयर करना चाहे? बिल्कुल, हम मौजू ऐसा डिस्कस कर रहे थे। वाह, मैं तो चूंकि एक अपनी सर टाइम बहुत उम्र शॉर्ट के है, हवाले से कहना चाहूंगा, कोशिश कीजिए जो आपके साथ रिश्ते अल्लाह ने जोड़ के रखे हैं उनकी कदर कीजिए। बिल्कुल ऐसा ही अगर है। वो हमारे इन साथ शॉर्ट में है तो बड़ा दुख ठीक होता है। इन शॉर्ट जी, आप अपने रिश्तों की कदर कीजिए, चाहे वो छोटे हों या बड़े हों। आसिफ साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप शो पे तशरीफ लाए और आपने बहुत अहम टॉपिक पर डिस्कशंस की और हमें नॉलेज और नाजरीन, ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं और हमने ब्रेक से पहले बहुत सारे अहम टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन की है और उम्मीद करती हूँ मैं आपने उससे बहुत कुछ सीखा भी होगा और बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी मिली होगी। अब ब्रेक के बाद वापस आने के बाद हमारे गेस्ट जो हमारे साथ नए मौजूद हैं और जो टॉपिक्स हम उनके साथ डिस्कस करने वाले हैं वो हमारी जनरेशन के लिए, बच्चों के लिए, पेरेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। डायबिटीज के ऊपर हम बात करेंगे। बच्चों में हमारी जो जनरेशन है, यंग जनरेशन, और जो जितने भी छोटे बच्चे हैं उनमें डायबिटीज की जो रेशो है ये अलार्मिंगली बढ़ रही है और जो सिचुएशन है वो बहुत अलार्मिंग है इस टाइम। तो हम उसके ऊपर बात करेंगे और मैं अपने गेस्ट का तारुफ आपके साथ करवाती चलूं। हमारे साथ पहले गेस्ट हमारे मौजूद हैं डॉक्टर अकमल मक्तानी जो कि डॉक्टर अकमल मदनी साहब मौजूद हैं, जो कि एंड्रोक्रिनोलॉजिस्ट भी हैं, जो डायबिटोलॉजिस्ट भी हैं, जो कार्डियोलॉजिस्ट भी हैं। तो हमारे साथ डॉक्टर साहब रहेंगे और इनसे हम बहुत सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लेंगे। सर कैसे हैं आप? ठीक ठाक है, थैंक यू वेरी मच। और सर आज का जो हमारा टॉपिक है उसके ऊपर मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि डायबिटीज जो है, अर्ली डायबिटीज जो कि बच्चों में ज़्यादातर डायग्नोस हो रही है और इस टाइम जो सिचुएशन है वो कंट्री में अलार्मिंग है, तो इसमें आप क्या कहना चाहेंगे कि क्या रीज़न क्या है? देखिए, थैंक यू वेरी मच फॉर रोही कि बड़ा एक ऐसा इशू जो कि इंटरनेशनल डायबिटीज़ फेडरेशन जो है और WHO जो है उसको एक रेड जोन में लेके जा चुका है, वो है पाकिस्तान। पहले था चाइना था, इंडिया था, लेकिन पाकिस्तान उसको एक्सीड कर रहा है। यानी कि तकरीबन पाकिस्तान में 28.6% है वो लोग जो हैं वो डायबिटीज़ में मुबतला है। क्योंकि हर थर्ड बंदा जो है ना, बच्चा या बड़ा जो है ना, वो या सिम्टम रखता है या कि ऑलरेडी डायग्नोस हो चुका है। तो सबसे बड़ी जो आज के टॉपिक के हवाले से ये है कि जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा मुलवस हो रहे हैं और पेरेंट्स को उसकी ओरिएंटेशन नहीं है कि उनका बच्चे को क्या प्रॉब्लम है, क्या है। और लॉट ऑफ बच्चे जो है इस तरह बेखबरी में मौत के मुंह में जा रहे हैं। तो पेरेंट्स को पता होना चाहिए क्या अलामात हैं एक टॉडलर से लेकर एक जो बड़ा बच्चा है कि उससे फ़ौरन डायग्नोस करवाया जाए, उसको किसी स्पेशलिस्ट से या किसी कंसर्निंग हॉस्पिटल में उसको दिखाया जाए ताकि उसको वेल एडवांस उसकी अगर तशखीस हो जाएगी, उसकी मैनेजमेंट हो जाएगी तो वो बच्चा अपनी ज़िंदगी नॉर्मल गुजार सकेगा। सर हमारे साथ नाज़रीन दूसरे गेस्ट हमारे मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर तारिक इस्माइल साहब जो कि फैकल्टी डीन है फूड साइंसेज बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच।
بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر طارق اسماعیل. میں تھوڑی سی کریکشن کرنا چاہوں گا. ہم چیئر پرسن آف دا ڈپارٹمنٹ آف فوڈ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ٹھیک ہے. BZU. اوکے سر، مجھے بتائیے گا کہ یہ ابھی میں نے سوال کیا ڈاکٹر صاحب سے کہ بچوں میں جو ڈائبٹیز کی ریشو ہے وہ انکریز ہو چکی ہے بہت زیادہ، تو اس کی آپ ہمیں بتائیے کہ خوراک کی وجہ ہو سکتی ہے کوئی؟ کیا ہم بچوں کو ارلی ایج میں ہی ایسی خوراک دے رہے ہیں جس کی وجہ سے ڈائبٹیز انہیں ارلی ڈائگنوز ہو رہی ہے؟ تو اس کے حوالے سے ذرا بتائیے گا. بہت امپورٹنٹ چیلنج ہے اور آپ کا کوشچن بھی بڑا ویل بیلنسڈ ہے. جیسا کہ ڈاکٹر صاحب بتا رہے تھے کہ بچوں میں ارلی ڈائبٹیز کا ہونا ایک بہت بڑا ایشو ہے. میں ریسنٹلی کپل آف ڈیز ارلیئر BBC کی ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا جس میں آئیڈینٹیفائی ہوا کہ پاکستان کے اندر چائلڈہڈ ڈائبٹیز کی جو ریشو ہے وہ بہت انارمسلی انکریز ہو رہی ہے اور یہ بڑا انفارچونیٹ ہے. ایک اور جو اس کے اندر چیلنج ہے، ڈاکٹر صاحب اس کی تصحیح کریں گے کہ یہ کتنا کریکٹ ہے، یہ کہ ٹائپ 1 ڈائبٹیز تو ہم پہلے سنتے آئے ہیں کہ بچوں میں ٹائپ 1 ڈائبٹیز زیادہ ہوتی ہے. ایک ٹپیکل ایج ہے جہاں تک ٹائپ 1 ڈائبٹیز کی بات کرتے ہیں. اس کے بعد پھر ہم ٹائپ 2 ڈائبٹیز کی بات کرتے ہیں. بچوں میں جو رپورٹ کے مطابق 90% کیسز ہیں وہ ٹائپ 2 ڈائبٹیز کے جا رہے ہیں. یہ بالکل انورس ہے اس چیز سے جس کے بارے میں ہم آلریڈی فوکسڈ ہیں کہ ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہے، دیٹ میں بی سم کائنڈ آف کوئی ٹاکسیکولوجیکل کوئی ایشو ہوا ہے، کوئی چیلنج کریٹ ہوا ہے بچے کی ارلی لائف کے اندر، جس کی وجہ سے بچہ جو ہے وہ اس صورتحال میں شفٹ ہو گیا. اس کے پینکریاز جو ہیں وہ کام کرنا چھوڑ گئے ہیں، انسولین پروڈیوس نہیں ہو رہی، اتنی نہیں ہے کہ اس کی نیڈس کو سرو کر سکے. ظاہر ہے پھر آپ کو باہر سے انسولین پہ جانا پڑتا ہے. تو جہاں تک بات ہے ٹائپ 2 ڈائبٹیز کی، یس دیر آر لاٹ آف ایشوز لنک ٹو ڈائٹ. مطلب آپ دیکھیں کہ ہم نے ٹائپ 2 ڈائبٹیز کو لیٹر ایج پہ فوکس رکھا کہ یہ 30 40 50 سال کی عمر میں ہوتی ہے اور اس میں بہت حد تک لنک ہے ڈائٹ کا. پاکستان میں بہت سارے ایسے فیکٹرز ہیں جو کہ ڈائٹ سے ایسوسیٹ ہیں، خاص طور پہ شوگر ہے. اور میں تو بلکہ آج کے اس پروگرام کے تواسط کے ساتھ اس پہ بڑی اچھی ڈسکشن کرنا چاہوں گا کہ ون آف دا میجر چیلنجز ان آور سوسائٹی از شوگر، کہ ہماری ڈائٹ کے اندر بہت برے طریقے سے پینیٹریٹ کیا ہوا ہے اس نے. وہ پلین شوگر کی فارم کے اندر ہے، وہ ریفائن کے فارم میں آ رہا ہے، وہ سویٹن بیوریجز کی فارم میں جا رہا ہے، وہ آپ کی بیکری پروڈکٹس کی فارم میں آ رہا ہے. دیر آر لاٹ آف تھنگس. ہم کہیں کہ ہم ایسا معاشرہ بن گئے ہیں جو شوگر رچ ہے. اچھا سر، ہم کہیں نہ کہیں یہ بھی کہہ سکتے ہیں نا کہ ہم نے فوڈ کو بھی اور فوڈ کے انٹیک کو بھی کہیں نہ کہیں گلیمرائز کرنا شروع کر دیا. ایگزیکٹلی، بالکل ایسا ہی ہے. یہ گلیمرائزڈ ہے. میں سمجھتا ہوں یہ لگژری ہے بالکل، اور لگژری کو ہم نے نیسیسٹی بنا دیا، حالانکہ یہ نیسیسٹی نہیں ہے. یہ بالکل ایسا. تو یہ اگر ٹائپ 2 ڈائبٹیز میں فوکس کریں تو ممکن ہے کہ ہم وہاں پہ اس کو لنک کر دیں گے. مگر یہ ہے کہ ٹائپ 1 ڈائبٹیز بھی اگر ہے تو فوڈ جو ہے وہ اس کو ایگراویٹ کر دیتی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اس کی کمپلیکیشنز کو بڑھا دیتی ہے. اور جیسے کہ ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کہ یہ بچوں کی زندگی کو ڈیمیج کر سکتی ہے اگر اس کو کنٹرول نہ کیا جائے. فوڈ کے ساتھ بھی انسولین لگے گی، اس کی فنڈامنٹل ضرورت بن گئی ہے اب تو. مگر اس کے ساتھ ساتھ میں جو بگاڑ ہے، انسولین اس وقت تک کام کرے گی جب تک آپ ڈائٹ کو بیلنس کریں گے. اگر آپ وہاں کنٹرول نہیں کریں گے. اچھا سر، آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو بچے کی اس ایج میں فزیکل ایکٹیویٹیز بڑی امپورٹنٹ ہیں، جو کہ اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچوں میں خاص طور پہ فزیکل ایکٹیویٹیز میں بہت زیادہ کمی آ چکی ہے، تو کیا فزیکل ایکٹیویٹیز بھی اپنا رول پلے کرتی ہیں ڈائبٹیز کو لو کرنے میں یا اس کو مینٹین کرنے میں خوراک کے ساتھ ساتھ؟ یس ایگزیکٹلی. بچہ ایک عام آدمی کی نسبت جو ہے وہ زیادہ انرجی اسپینڈ کر رہا ہوتا ہے اپنی ارلی لائف کے اندر، اور وہ انرجی جو اسپینڈ ہو رہی ہوتی ہے ملٹیپل فارم میں ہو رہی ہوتی ہے. ہمارے آپ کہہ سکتے ہیں کہ آج سے کوئی 5-7 سال پہلے when there was no such یہ گلیمرس جو ہمارا ہے AI اور آپ کا کمپیوٹر اور آپ کا سوشل میڈیا اتنا نہیں تھا، بچے بہت ایکٹیو رہتے رہے ہیں. گلی محلے باغ اسکول ان تمام جگہوں پہ بچوں نے بہت اچھی فزیکل ایکٹیویٹی کرنی ہوتی تھی. اچھا اسی پیریڈ میں جب وہ فزیکل ایکٹیویٹی کرتا ہے تو وہ گرو کرتا ہے اور وہ گروتھ ہی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. تو وہ جو گروتھ کی نیڈ ہے اس میں بھی اس کو ایکسٹرا انرجی چاہیے، اور جو فزیکل ایکٹیویٹی کرتا ہے تب بھی اس کو ایکسٹرا انرجی چاہیے. وہ انرجی کہاں سے لیتا ہے؟ وہ فوڈ سے لیتا ہے. اب وہ بچہ فوڈ بھی اتنی کھا رہا ہے، بلک لے رہا ہے. لائک پاکستان ان کنٹریز میں ایسے شامل ہونے جا رہا ہے جہاں ویسے بھی ایک بڑا چیلنج بننے جا رہا ہے. تو بچہ وہ فوڈ لے رہا ہے، جنک لے رہا ہے، اور انرجی سٹور کیے جا رہا ہے، وہ انرجی اسپینڈ نہیں ہو رہی. تو وہ جو انرجی ایکسیس میں آئے گی، ایکسٹرا انرجی آئے گی، ایکسٹرا گلوکوز آئے گا، وہ کہاں جائے گا؟ وہ چیلنج کریٹ کرے گا اگر خدا نہ خواستہ یہ ڈائبٹک ہے.
ओके, क्योंकि इंसुलिन तो उसको उसकी नीड के हिसाब से लग रही है, मगर जब वो एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एनर्जी कंज्यूम करेगा, लेकिन need वो से ज्यादा इन्वेस्ट करेगा, नहीं कर रहा। या इन्वेस्ट नहीं हो रही, वो खर्च नहीं हो रही आगे। अच्छा सर, एक ये भी बड़ा अहम पॉइंट है, हमारे पेरेंट्स बहुत ज़्यादा लैक करते हैं इस चीज़ में कि बच्चों को हमने आसाइशात भी ज़रूरत से ज़्यादा दे दी हैं। हमने पहले तो ऐसे बड़ा आम होता था कि बच्चे को हम स्कूल भी पेरेंट्स वॉक करते थे, अगर वॉकिंग डिस्टेंस पे है तो वॉक करते हुए छोड़ के आते थे और वॉक करते हुए ही लेके आते थे, ताकि वॉक भी हो जाए बच्चे को, और भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें बच्चा इस चीज़ से सीखता है। लेकिन हम तो पैदा होते बच्चे को बड़ी आसाइशात दे देते हैं कि वो उस चीज़ का आदी हो जाता है। फिजिकल एक्टिविटी शायद हम खुद भी बच्चे से ले लेते हैं, केयर टेकर्स रख देते हैं। अगर पेरेंट्स जो हैं वो जॉब करते हैं, जॉबियंस हैं या उनके अपना बिजनेस है, तो कहीं ना कहीं वो अपने बच्चों पे उस तरह से तवज्जो भी नहीं दे पा रहे, जिसकी वजह से शायद फिजिकल एक्टिविटीज में भी कमी आ रही है। इट्स अ बिग चैलेंज। लाइफस्टाइल इंपॉर्टेंट फैक्टर है डायबिटीज में, खास तौर पे लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में सबसे इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज है कि आपको ओवरऑल जो है वो ये मॉडिफिकेशंस करनी है। रहन सहन कैसा होगा, आप बच्चे के साथ कितना फिजिकल एक्टिविटी के लिए टाइम स्पेंड करेंगे, उसको कितना फिजिकली एक्टिव कराएंगे, उसकी डाइटरी मॉडिफिकेशन कितनी अच्छी तो होगी। इसमें हम बच्चों का जो मीठा है वो बिल्कुल कम कर दें, या उसको बैलेंस तरीके से लेके चलें, या उसको खत्म कर दिया जाए? क्या एक प्रोसेस होना चाहिए? मीठा, जैसे मैंने पहले कहा, मीठा जो है वो लग्जरी है, नेसेसिटी नहीं है। ओके, दुनिया में इसकी रिकमेंडेशंस हैं। रिकमेंडेशंस फॉर एग्जांपल ये कि हम कहते हैं कि जो प्लेन शुगर्स हैं, जो आपके हैं वो चीनी है, वो चीनी से बनी हुई जो चीज़ें हैं सारी, वो आपकी टोटल बॉडी नीड से 10% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर वो 10% से एक्सीड करेंगी तो वो चैलेंज क्रिएट करेंगी, चाहे वो डायबिटिक है, वो नॉन डायबिटिक है। फिर हम ले आते हैं कि इससे आगे एक और स्टेप है। वो स्टेप ये है कि जैसे इंटरनेशनल डायबिटीज फेडरेशन कहती है, अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन कहती है कि जो प्लेन शुगर्स हैं आप इसको 5% ऑफ द टोटल कैलोरीज पे शिफ्ट करें। ओके, मिसाल के तौर पे इस वक्त आज के दिन में पाकिस्तान की जो एवरेज पॉपुलेशन की शुगर कंजम्पशन है, दैट गोज अराउंड 80 ग्राम्स पर डे। 80 ग्राम 80 ग्राम्स पर डे इन डिफरेंट फॉर्म्स। तो जो आईडीएफ की रिकमेंडेशन है वो ये कहती है कि, और इसी तरीके से एएचए की रिकमेंडेशन है वो कहते हैं कि आप इसको 25 ग्राम पर डे से ऊपर ना जाने दें। मैक्सिमम भी अगर आप कंज्यूम करें तो 25 ग्राम होना चाहिए। 25 ग्राम मीन 5 टीस्पून्स ऑफ शुगर इन अ डे। मगर आपके पास देखेंगे कि आप मीठा चीनी की सूरत में भी ले रहे होते हैं, मीठा मशरूबात की सूरत में भी ले रहे होते हैं, कैंडीज की सूरत में आ रहा है, बिल्कुल ऐसे ही है, टॉफीज में आ रहा है, बिस्किट्स में आ रहा है, हर चीज में आ रहा है, एवरीथिंग। ये वो वजह है कि इसकी जो टोटल परसेंटेज है दैट गोज अबव 80 ग्राम पर डे, वो अलार्मिंग फीचर है। ठीक है सर, आपसे दोबारा बात करेंगे। डॉक्टर साहब, आपसे मैं ये जानना चाहूंगी, मुझे बताइए, जैसे सर ने जिक्र किया कि टाइप 1 होती है, टाइप 2 डायबिटीज होती है, तो जरा हमें ये इंफॉर्मेशन दीजिएगा पेरेंट्स को भी कि डायग्नोज किस तरह किया जाए टाइप 1 डायबिटीज को, टाइप 2 डायबिटीज को, और उनमें बच्चों में सिम्टम्स ऐसे क्या हैं जो कि अलार्मिंग हो सकते हैं और आपको डॉक्टर से रजू कर लेना चाहिए? देखिए, सबसे पहले जो डायबिटीज है ना, जो डॉक्टर साहब ने बात की है, और उसको समझने की जरूरत है कि हम टाइप 1 किसे कहते हैं, टाइप 2 किसे कहते हैं, और बच्चों में टाइप 1 का रुझान क्यों। और जो डॉक्टर साहब माजरत के साथ हमारे साथ एक कॉलर है, एक कॉल ले लेते हैं, उसके बाद आपकी बात को कंटिन्यू करते हैं। हमारे साथ कॉलर है मोहम्मद काशिफ बहावलपुर से। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं मोहम्मद काशिफ बात कर रहा हूँ। ये बच्चों की जो हेल्थ के बारे में आप जी एक एडवाइस करता हूँ। ये आपका मौजूद सिर्फ डायबिटीज भी है या उसके अलावा भी किसी भी इशू की बात करें? It's typically focused on diabetes today. I think so. बिल्कुल, डायबिटीज पर डिस्कस कर रहे हैं हम। ये जो बचपन में से जिस बच्चे को ज्यादा सालन खाने की आदत होती है, इसका कोई हल होता है? मेरी बच्ची है, बच्चे को ज्यादा सालन खाने की आदत होती है। आप यकीन करें कि जैसे एक यंगस्टर जैसे 1 से 2 बार सालन ले सकता है दिन में, आधी चपाती से भी कम खाती है, और सालन 3 बार खाती है। हमें बहुत ही केयरफुली बताना पड़ता है इसके बारे में। डॉक्टर साहब अभी लेकर बन चुकी है, हम
ओके ओके सर, थैंक यू आपकी कॉल का, हम इसके बारे में डिस्कस करते हैं। थैंक यू जी सर। तो उसमें ये है कि पहले एक क्लासिफिकेशन थी जिसमें हम कहते थे कि अडल्ट टाइप डायबिटीज या जुवेनाइल टाइप डायबिटीज, ये बच्चों की या बड़ों की। लेकिन अब जो है, जो लेटेस्ट ट्रेंड चल रहा है वर्ल्ड में, उसमें IDF ने और WHO ने उस क्लासिफिकेशन को चेंज करके टाइप 1 और टाइप 2 कर दिया, जिसको हिंट भी किया डॉक्टर साहब ने कि जो अब टाइप 1 और टाइप 2 जो डायबिटीज है दोनों बच्चों में भी हो सकती है और बड़ों में भी हो सकती है। लिहाजा इस तरह इस ट्रेंड को आगे लेके जा रहे हैं। अब क्वेश्चन ये है कि टाइप 1 होती क्या है और टाइप 2 क्या होती है। देखिए, इंसानी जिस्म में एक चीज है जिसको पेनक्रियास कहते हैं, जहाँ से ये सारा रेगुलेशन अब चलता है, इसका कंट्रोल चलता है, जैसे अल्फा सेल्स होते हैं, बीटा सेल्स होते हैं। जो बीटा सेल्स है वो मेन पार्ट उसमें अदा करता है। अगर तो वो बीटा सेल्स बिल्कुल काम ही नहीं कर रहे होंगे, इंसुलिन प्रोडक्शन नहीं हो रही होगी उसमें, तो फिर वो टाइप 1 होगी, उसमें हम इंसुलिन उसको सब्स्टिट्यूट करते हैं। यानी उसके अपने बॉडी के हार्मोन्स काम नहीं कर रहे, बिल्कुल है ही नहीं है, डेफिशिएंट है ड्यू टू एनी रीजन। मैं आगे रीजन बयान करता हूँ कि बच्चों में क्यों होता है वो। उसके बाद ये है कि अगर वो पैदा हो रही है इंसुलिन थोड़ी हो रही है या आगे जाके वो टिश्यू पर उसको एक्ट नहीं कर रही, ठीक है जी, तो फिर उसको टाइप 2 भी कहते हैं, उसमें हमें इंसुलिन देना पड़ती है। बच्चों में सूरत हाल ये होती है कि ड्यू टू लॉट ऑफ रीजन कि मोरूसी उसकी वजूहत हो सकती हैं, उसमें वायरल वजूहत हैं, उसमें जो इम्यून सिस्टम है उसकी वीकनेस या उसके अदर म्यूटेशन वगैरह है जो वर्क करती है। और बच्चों में ज्यादा जो मेजॉरिटी है वो टाइप 1 की, जिसमें हम इंसुलिन का इस्तेमाल करते हैं। और ये बहुत जरूरी, आर्टिफिशियली उन्हें इंसुलिन दी जाती है, आर्टिफिशियल इंसुलिन को सब्स्टिट्यूट करते हैं। और लेकिन अब पेरेंट्स को किस तरह डायग्नोज करना है कि बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो रही है, बच्चे तो नहीं बताते, जो डॉक्टरों को नहीं बताएगा क्या करे। तो बच्चे का ये देखा जाए कि बच्चा बहुत इरिटेबल फील करेगा, उसके बाद उसका वजन लॉस होगा, बार बार वो पानी के लिए माँ को दूध के लिए तलब करेगा। अगर वो छोटी उम्र में बड़ा हो तो फिर वो बताएगा। या उसके बाद ये है कि वो उसमें जो उसके बिहेवियर एटीट्यूड बड़े हो जाएंगे, चेंज हो जाएंगे। तो इसमें ऐसी सूरत में लाजमी किसी नियरेस्ट को फिजिशियन को या एंडोक्रिनोलॉजिस्ट को या डायबिटोलॉजिस्ट को लाजमी दिखाना चाहिए, ताकि उसमें डायग्नोस हो सके कि क्या। लॉट ऑफ अदर काजेज भी हैं, लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट काज जो है ना वो एक डायबिटीज है, और टाइप 1 डायबिटीज है बच्चों में। ठीक है, जो कि इनहेरिटेड भी आ सकती है। बिल्कुल हो सकती है, लेकिन सोल फैक्टर तो नहीं है, लेकिन पेरेंट्स अगर उनका शिकार हैं शुगर का, वालदा है या वालिद है या दोनों है, तो उसी तनासुब से जैसे जी आप कार्डियोलॉजिस्ट भी हैं, तो जो कार्डियक इश्यूज हैं ये भी इनहेरिटेड आते हैं। जी ये वो भी आते हैं। ओके, चलें, ठीक है, हम इस मौजू पे मजीद बात करेंगे, लेकिन अभी एक ब्रेक का वक्त हुआ जा रहा है। ब्रेक के बाद वापस आएंगे, इस टॉपिक को मजीद कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक व्यूअर्स, हम ब्रेक के बाद वापस आ चुके हैं और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर अकमल मदनी साहब, और हमारे साथ हमारे दूसरे गेस्ट भी मौजूद हैं जिनसे हम बात कर रहे थे मुख्तलिफ मौज़ूआत पे, और जिनमें एक इम्पॉर्टेंट जो टॉपिक था वो ये था कि डायबिटीज़ जो है वो बच्चों में किस कदर कॉमन हो चुकी है। तो हम डॉक्टर साहब आपसे बात को कंटिन्यू करेंगे कि आप मुझे ये बताइएगा, जो बच्चों में आप अभी डायबिटीज़ का बता रहे थे कि टाइप 1 होती है, टाइप 2 होती है, जो कि पेरेंट्स को आपने बताया सिम्टम्स ये होती हैं, आप विजिट करें डॉक्टर को, अपने क्लिनिकली उनका जो है वो इलाज करवाया जाए। तो कुछ पेरेंट्स होते हैं वो डरते भी हैं इस चीज़ से, और हमारे यहाँ जो बच्चे हैं वो इंसुलिन का इनटेक उन्हें किस तरीके से दिया जा सकता है, क्योंकि नीडल का जो एक फेयर होता है ना वो बहुत कॉमन है, मेरे अंदर भी है, तो बच्चों में तो ऑब्वियसली बहुत ज्यादा होता है। तो किस तरह से, क्या डिफरेंट कैटेगरीज हैं कि उन्हें इंसुलिन की इनटेक जो है वो टाइप 1 में दी जा सकती है ताकि उनका फेयर कम हो? देखिए जी, इसमें ये है कि अगर तो इंसुलिन डेफिशिएंट जिसे टाइप 1 हम क्लिनिकली टर्म करते हैं, तो उसमें तो इंसुलिन सब्स्टिट्यूट हमें लाजमी करनी है। अब ये है कि इंसुलिन को सब्स्टिट्यूट किस तरह करना है, इसके लिए कि जो डायबिटोलॉजिस्ट है वो आपको गाइड करेगा कि आपने किस तरह बच्चों को लगानी है। अगरचे नीडल का इशू तो है, लेकिन अब एक दो खुशखबरियां ये हैं
کہ اب ایسا وے اڈاپٹ کیا جا رہا ہے, آ چکا ہے کہ جس میں نیڈل فری انسولین سبسٹیوٹ کی جائے گی. اس کے بعد یہ ہے کہ نیو ٹرانسپلانٹ سرجریز وغیرہ بھی ڈیولپ ہو رہی ہیں, ایکسپیریمنٹل فیزز پر ہیں اور کلینکل ٹرائل میں ہیں, کہ جس میں وہ جو کاز ہے اس کی بیٹا سیل کی, اس کو ٹرانسپلانٹ کیا جا رہا ہے, اور ایز اے ہول بھی پینکریاس کو ٹرانسپلانٹ کرنے کا کام اس پر ہو رہا ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ کمنگ ایئرز میں یہ جو مسائل ہیں بچوں کو یا بڑوں کو, جو انسولین کے نیڈل کا آپ نے جو نیڈل فوبیا جو ہے, اللہ کرے اس سے نجات مل جائے گی. لیکن جب تک یہ نہیں ہوتا تو اس وقت تک پیرنٹس کو ہیز ٹو بی ویری کیئرفل اینڈ ویری سپروائزری رول ان کا ہوتا ہے بچوں کو, کیونکہ بچے جو ہیں وہ تو نیڈل سے گھبراتے بھی ہیں, اور تھوڑا سا اچھا فیل کریں گے تو دے رن اوے فرام میڈیسن اینڈ پک سے بڑے بھی گھبراتے ہیں تو بچہ تو لازمی گھبرائے گا. تو لہٰذا یہ ہے کہ ان کی مانیٹرنگ جو ہے کانٹینیوس سی ایم جی کہتے ہیں کہ ان کی کانٹینیوس مانیٹرنگ کی جائے ڈیلی, ان کا جو ہے بلڈ شوگر لیول, فاسٹنگ جو ہے, رینڈم جو ہے, اور انسولین کی جو مقدار ہے, اور کانٹینیوس ان ٹچ ود ڈائبٹالوجسٹ یا جو کنسرننگ کنڈیشن ہوگا اس سے ہونا چاہیے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ بتائیے گا مجھے کہ پیرنٹس کے لیے, جیسے ہم ابھی ذکر کر رہے تھے, ابھی پہلے کال جو ہمیں آئی تھی, کالر کے سوال کا جواب دے دیں, اس کے بعد میں آپ سے اپنا سوال بھی کنٹینیو کرتی ہوں, کہ ہمارے کالر کہہ رہے تھے کہ ان کا بچہ جو ہے وہ سالن بہت زیادہ کھاتا ہے. تو ویسے حیران کن سوال بھی ہے, لیکن عموماً لوگ سوچتے ہیں کہ اگر سالن کی مقدار بہت زیادہ کنزیوم کر رہا ہے بچہ تو یہ ہارمفل بھی ہو سکتا ہے. تو اس کے بارے میں ذرا گائیڈ کریے گا. پیرنٹ کا کنسرن ہے, کاشف صاحب میرے خیال میں کال پہ. بالکل. اچھا, میرا اس میں جو بلیف ہے ایز اے فوڈ سائنٹسٹ اور نیوٹریشن میں بھی ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ اگر ہماری کھانے کے دو پورشن ہیں, سالن اور روٹی, کنونشنل ہمارے پارٹ ہیں میل کے, اگر وہ روٹی زیادہ کھاتا ہے دین وی ڈو سے سائنٹیفکلی اور میڈیکلی بھی ہم اس میں کہتے ہیں ہمارے پاس چیلنجز ہیں, بیکاز روٹی جو ہے وہ 70% سے زیادہ کرتی ہے, اپنے ساتھ رکھتی ہے نشاستہ, جس کو ہم کاربوہائیڈریٹ کہتے ہیں, اور وہ کاربوہائیڈریٹ ظاہر ہے اس نے آپ کے بلڈ شوگر لیول بھی بڑھانے ہیں, وہ اگر آپ کی باڈی کی نیڈ سے زیادہ ہے تو پھر اس نے کنورٹ ہونا ہے جا کے کسی ادر فارم میں, اور ادر فارم میں فیٹس ہوتی ہیں. تو ہمارے لیے روٹی کو کنٹرول کرنا زیادہ امپورٹنٹ ہے بجائے اس کہ ہم سالن کی مقدار کو کنٹرول. سالن میں جو چیز کنٹرول کی جا سکتی ہے وہ ہے کہ ہمارے کیوزین میں, کھانوں میں آئل بہت یوز ہوتا ہے, پاکستان میں بہت زیادہ یوز ہوتا ہے. تو آپ آئل کی اماؤنٹ کو اگر کنٹرول رکھیں, کم سے کم رکھیں, تو بچہ اگر سالن زیادہ بھی کھا لیتا ہے, اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. اچھا سر, میرا آپ سے یہ سوال ہے, ان کا کالر کا تو یہ سوال تھا, میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جب ہم سبزیاں, ویجیٹیبلز کا ہم انٹیک ابھی دیکھیں تو ہماری سوسائٹی میں ذرا کم ہوتا جا رہا ہے, بچے ہمارے جو ہے وہ چکن, مٹن, بیف, ان چیزوں کے زیادہ شوقین ہیں, تو مجھے بتائیں کہ کیا ہم جو ہفتے میں ایک دفعہ سبزیاں کھاتے بھی ہیں, جب ان کو سالن بنایا جاتا ہے تو وہ بہت زیادہ فرائی ہوتا ہے, تو کیا اس کے وہ نیوٹریشنل فیکٹرز ہوتے ہیں وہ رہتے ہیں تب تک جب تک ہم کھاتے ہیں؟ دس از ویری امپورٹنٹ. اچھا دیکھیں, سبزیاں جو ہیں ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے سبزی سے ملتا کیا ہے. ٹھیک ہے. سبزیاں ہمیں دیتی ہیں ایٹ لارج فائبر. اوکے. ٹھیک ہے, اور اس کے ساتھ ہمیں جو چیز زیادہ اماؤنٹ میں پرووائڈ کرتی ہیں وہ اس کے کچھ مائکرو نیوٹرینٹس ہیں. اوکے. نیوٹرینٹس میں بھی ہم ایک آج کے دور میں ایک نئی ٹرمنالوجی آئی ہے, نان نیوٹرینٹ کمپاؤنڈس ہیں. وہ نیوٹرینٹس نہیں ہیں مگر نیوٹرینٹ جیسا اچھا کام کرتے ہیں, جس کو ہم فائٹو کیمیکلز کہتے ہیں, جیسے ہم کہیں کہ فلیونائڈز ہیں, فلیونولز ہیں, اس طرح کے بہت سے ایسے کمپاؤنڈز ہیں جو ہماری ہیلتھ کو انشور کرنے میں سپورٹ کرتے ہیں. آ کے ایون آپ کہیں کہ پینکریاٹک ہیلتھ کو بھی, لیور ہیلتھ کو بھی, کڈنی ہیلتھ کو سپورٹ کرتے ہیں. تو زیادہ اماؤنٹ جو فائبر کی ہے, دین وی ڈو سے اس میں اچھی اماؤنٹ میں منرلز ہیں, پھر اس میں وائٹامنز میں بی وائٹامنز ہیں. یس, بی وائٹامنز, اور جو ہم فائٹو کیمیکلز کی بات کرتے ہیں یہ بڑے لیبائل ہوتے ہیں ہیٹ کو, اگر آپ انہیں ہیٹ کریں گے تو یہ ڈیمیج ہو جائیں گے. اور اگر ہم وائٹامن سی کی جیسے مثال لے لیں, وائٹامن B2 کی ایگزامپل لے لیں, B6 کی ایگزامپل لے لیں, جو ہمیں, اور فولیٹس کی ایگزامپل ہے جو ہمیں یہاں سے ملتے ہیں, جب آپ اس کو کوک کریں گے اور ڈیپ فرائنگ پہ لے کے جائیں گے تو 90% سے زیادہ ہی ڈیمیج ہو جائیں گے. تو آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں کہ ہم سبزیاں جو سالن کی فارم میں لے رہے ہیں ہونی چاہیے, وہ دے شوڈ بی شیلو فرائیڈ. دنیا میں سبزیوں کو, میجورٹی سبزیوں کو سیلڈ کے طور پہ یوز کیا جاتا ہے. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, اور ہمارے ہاں یہ کوکنگ میں ہم کوک کرتے ہیں اور ڈیپ فرائنگ پہ جاتے ہیں تو ہمارے پاس کھانے میں صرف اور صرف فائبر بچتا ہے, اینڈ وی آر ٹیکنگ نتھنگ ایلس. تو یہ یوں سمجھیں کہ جیسے چارہ ہی ہے, جیسے جانوروں کو دے دیا اور آپ نے انسان کو دے دیا. اچھا, اس میں ایک اور چیز بھی ایڈ کروں گی, ہم جب ان کو سٹیم کرتے ہیں ویجیٹیبلز کو, سبزیوں کو, تو کیا ان میں وہ نیوٹرینٹس رہتے ہیں؟ ایگزیکٹلی.
25% فرائڈ سے زیادہ بہتر ہے کہ ہم اسٹیم کر لیں. آپ شیلو فرائنگ کریں. اراؤنڈ ایسٹیمیٹڈ ہمارے پاس اس کا ڈیٹا وہ یہ بتاتا ہے کہ 25 سے 30% اس میں سے لاسز ہوتے ہیں. باقی 70% جو ہے وہ ریٹین رہتا ہے نیوٹرینٹ اس کا. تو یہ بہت بہتر ہے کہ آپ اس کو اسٹیم کر کے یا شیلو فرائنگ کے ساتھ اسے یوز کریں. اور سب سے خوبصورت بات اس میں ڈائبٹیز سے جڑی ہوئی وہ یہ ہے کہ سبزیاں، میجورٹی سبزیاں جو ہیں وہ لیسٹ شوگر کیریئر ہیں. شوگر جو ہے وہ سکروز کی فارم میں، فرکٹوز کی فارم میں، ادر جو اس کے نیچر. اگر ڈائبٹک بچہ تو اس کے لیے سبزیوں کا سبزیاں بہت اچھی ہیں. سبزیاں بہت اچھی ہیں سوائے ایک دو سبزیوں کے جس کو ہم کہتے ہیں روٹس کراپ میں آ جاتی ہیں. جیسے آلو ہے، اروی ہے، ٹھیک ہے، گاجر ہے. کچھ سبزیاں ایسی ہیں جن میں شوگر کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، تو اس سے تھوڑا سا اوائڈ اس سے اوائڈ کرنا چاہیے. باقی جو لارج ہیں گرین کی فارم میں ہیں وہ بہت اچھی ہیں. دے آر ویری ونڈرفل. اوکے ٹھیک ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ والدین کو، پیرنٹس کو کسی ماہر سے، جیسے اب بھی ڈائٹیشنز، پہلے پاکستان میں ڈائٹیشنز کا کانسیپٹ کسی حد تک نہیں تھا یا کم تھا، لیکن اب اگر دیکھا جائے تو ساؤتھ پنجاب میں بھی ڈائٹیشنز کا کانسیپٹ بہت اچھا جا رہا ہے، وچ از ویری گڈ. میں خود ڈائٹیشین کا ڈائٹ پلان فالو کر رہی ہوں آج کل، تو اٹ از گڈ. تو آپ یہ بتائیں کہ والدین کو جو بچے ان کے ڈائبٹک ہوتے ہیں کسی ماہر سے مشورہ لینا چاہیے، ان کے ڈائٹ پلانز لینے چاہیے اور ان کو کیا فالو کرنا چاہیے؟ بہت امپورٹنٹ ہے. ڈاکٹر صاحب جیسے فرما رہے تھے کہ بچے کے لیے خاص طور پر اگر ہم بچوں کی بات کریں تو بچے کے لیے کوئی گائیڈ لائن نہیں ماں سے اس کے پیرنٹس کے جو اس کو کنٹرول کرے گا. بیکاز بچے نے نبلنگ کرنی ہے، بچے نے اسنیکنگ کرنی ہے، ریپیٹڈلی وہ جائے گا دائیں بائیں گلی محلہ آگے پیچھے، وہ کچھ نہ کچھ وہاں سے اٹھائے گا آ کے. اور زیادہ تر اس کی چوائسیز جو ہوتی ہیں وہ ایسی اسنیکس ہوتی ہیں جس میں میٹھا بہت ہوتا ہے. تو جہاں پہ پیرنٹس کا کام ہوتا ہے کہ وہ اس کی فوڈ کو کنٹرول کرے کہ وہ چپاتی ہے وہ کری کس طرح کی بننی چاہیے، چپاتی کتنی دینی ہے، بیکری دینی ہے کہ نہیں دینی، میٹھے میں کیا چیز دینی ہے کیا نہیں دینی. پیرنٹس زیادہ تر ایجوکیٹڈ نہیں ہوتے. ایسے سرکمسٹانسز یہ بہت ضروری ہے کہ پیرنٹس کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے پیچھے ایک ایکسپرٹ موجود ہو. جیسے کہ ہم ایک ڈاکٹر سے ایکسپرٹیز اس کی لیتے ہیں کہ انسولین کون سی لگانی ہے، کتنی اماؤنٹ میں لگانی ہے، کیسے لگانی ہے، کب لگانی ہے. اسی طریقے سے ڈائٹیشین بہتر طریقے سے بتا سکتا ہے کہ بچے کو کیا دینا ہے، کتنی اماؤنٹ میں دینا ہے، کب دینا ہے، تاکہ وہ جو میڈیسن ہے اس کی اور ڈائٹ آپس میں انٹرفیئر نہ کرے، ایک دوسرے کے فنکشن کو خراب نہ کرے. یہ بڑا ٹیکنیکل کام ہے. یہ ہر شخص کا کام نہیں ہے کہ وہ بتائے گا کہ کچھ بھی کھا لو آپ اور کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، ایسا فیکٹر نہیں. تو لازمی ہے کہ کسی ڈائٹیشین سے رابطہ کریں. اوکے سر، اسی بات کو مزید کنٹینیو کریں گے، لیکن ابھی بریک کا وقت ہوا جا رہا ہے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، بریک کے بعد واپس آئیں گے اور اس کو مزید کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک ویورز. بریک کے بعد ہم واپس آ چکے ہیں اور بہت امپورٹنٹ ٹاپک پر ڈسکشن چل رہی تھی جو کہ آج کل بچوں میں کامن ہے، ڈائبٹیز، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو کارڈیک ایشوز ہیں یہ بھی بہت زیادہ کامن ہے. تو ہمارے ساتھ ڈاکٹر اکمل مدنی صاحب ہیں، ان سے میں جاننا چاہوں گی کہ سر آج کل ایک بڑا ٹرینڈ کامن ہو گیا، ٹرینڈ بھی کہہ لیں، اور آپ آج کل ہم سڈن ڈیتھ جو ہے یہ بہت زیادہ عام ہو چکی ہے. تو اس میں کیا اس میں ڈائبٹیز رول پلے کرتی ہے اپنا؟ آج کل ہم سنتے ہیں کہ جی فلاں بندہ جو ہے وہ بیٹھے تھے اور ان کو اچانک ہارٹ اٹیک ہی آیا ہے اور ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. جو سڈن ڈیتھس ہیں ان کے پیچھے کیا ڈائبٹیز ہے؟ اور اس میں تھوڑا سا یہ ایڈ کریں کہ نوجوانوں میں بالکل ایسے آپ یہ دیکھیں کہ آج سے کچھ ڈیکیڈز پہلے جو تھے ڈیتھ جو تھی وہ ایسے تو اللہ تعالیٰ نے جو ٹائم مقرر کی ہم ایز اے ریلیجیس بات کرتے ہیں، لیکن جو ڈیتھ جو تھی وہ ایک سڈن ایج کے بعد ہم امیجن کرتے تھے. لیکن آج کل یہ دیکھا جا رہا ہے کہ بالکل ینگسٹر ہیں وہ بیٹھے ہیں، سوئے ہیں، بیٹھے بیٹھے اچانک وہ کولیپس ہو گیا. ابھی ریسنٹلی لاہور میں جو واقعہ ہوا ایک پروفیسر واز ٹیچنگ اور ڈیورنگ ٹیچنگ ہی، لیکن وہ تو ایک اتنا سیڈ ایپیسوڈ ہے سڈن، اور وہ اتنا شاکنگ تھا کہ وہ صرف پڑھاتے پڑھاتے آل آف سڈن. لیکن اس کا ایک جو پہلے اس ٹاپک سے تعلق نہیں ہے، لیکن مجھے انتہائی افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اتنا ایجوکیٹڈ وہ سارا ادھر کانفرنس ہو رہی تھی اینڈ نو ون ٹرائیڈ ٹو ریسسیٹیٹ ہم. اگر اس کو ریسسیٹیٹ کرتے اس وقت تو دیر وار چانسز کہ ہی کوڈ ریورس، ہاں جی وہ ہو سکتا. لیکن ایوری باڈی واز جسٹ وٹنسنگ اینڈ میکنگ دی موویز اینڈ آل دیس تھنگ. یہ ہماری سوسائٹی کا بہت المیہ ہے. میں اس پر بات ابھی چونکہ موقع نہیں ہے، لیکن آپ نے جو کوشچن کیا ہے کہ کیا نوجوانوں میں جو ڈیتھ وغیرہ ہو رہی ہے، اس کی وجوہات یہ ہے کہ آج کل جیسے ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں نا
ہی از ویری گڈ ٹیلنگ ویری وائٹل پوائنٹس ہی از انڈیکیٹنگ کہ جو ہماری فوڈز ہے نا وہ ایک ویسٹرن تھنکر نے کہا تھا کہ وی آر وٹ وی ایٹ. وی آر وٹ وی ایٹ. ہاں جی. یس. کہ ہم وہی ہیں جو ہم کھاتے ہیں. تو اس لیے آپ دیکھیں کہ میں اکثر میرے جو لیکچرز ہوتے ہیں یا میں اس میں جو کہتا ہوں کہ آج کل جو ہمارا جو ایٹنگ پیٹرن ہے, جو ایٹنگ سٹائل ہے, وہ اتنا ڈینجرس اور ریڈ زون کو کراس کر رہا ہے کہ ہم خود بخود بیماریوں کو دعوت دے رہے ہیں کہ آئیے پیسے دے کے اپنی ہارڈ ارن منی دے کے ہم جو ہے بیماریوں کو دعوت دیتے ہیں. اب یہ دیکھیے کہ دو بیماریاں ایسی ہیں, ایک بیماری جسے ہائپر ٹینشن کہتے ہیں, جسے بلڈ پریشر بھی کہا جاتا ہے, یہ ٹرمڈ ایز اے سائلنٹ کلر ان آور میڈیکل ٹرمنالوجی میں ہم سے سائلنٹ کلر کہتے ہیں. یعنی اس کے سمپٹمز ہاں جی, یہ دیکھیے کہ آخری وقت تک لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ بلڈ پریشر کا شکار ہے. نوجوان جو لوگ ہوتے ہیں اچانک انہیں اسٹروک ہوتا ہے, اچانک ہارٹ اٹیک ہوتا ہے اور اچانک وہ پاس ہوئے. اب اس طرح سیکنڈ جو اس کے بعد آ رہی ہے, جس کو میں اکثر کہتا ہوں اگر جس کو ٹرم نہیں کیا, وہ ہے ڈائبٹیز ہے. ڈائبٹیز اکثر ہم لوگ اتنے انویئر ہیں اپنی ہیلتھ سے, ہم ہر چیز پر خرچ کرتے ہیں, ہم چھوٹے چھوٹے فنکشن پر 1000 روپے کر دیتے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو ویسٹرن معاشرہ ہے وہ دے آر ویری پرٹیکولر اباؤٹ دا ہیلتھ. وہ جو بھی کرتے ہیں اپنا ایک حصہ اپنی ہیلتھ پر خرچ کرتے ہیں, 6 منتھلی یا اینول وہ جائیں گے کسی اسپیشلسٹ کے پاس اپنا چیک اپ کریں گے. لیکن ہمارے یہاں لوگ جو ہے نا وہ ہر چیز پر خرچ کرتے ہیں ایکسیپٹ ہیلتھ, سوائے ہیلتھ کے. اور وہ اس وقت جائیں گے جبکہ کوئی ایپیسوڈ ہو چکا ہوتا ہے, یا اوکیجنلی آئیں گے کسی اور روٹین کے لیے تو ہم ان کو چیک کرتے ہیں. جب دیکھتا ہوں میں تو دے آر سفرنگ فرام لاٹ آف ایسے کیسز ہوتے ہیں. تو لہٰذا میں کہتا ہوں کہ یہ ایک سٹنگ جو ہے یہ ایک قسم کی ویری گڈ آپ کے ناظرین کے لیے ہے کہ دے شوڈ بی کنسرن اباؤٹ دیئر ہیلتھ. وہ فوراً جائیں اور کسی اچھے جو اسپیشلسٹ ہے اس سے مشورہ کر کے اپنا ہیلتھ چیک اپ کرائیں. اوکے. تو سر جینیٹک جو ہے ہمارے جینز سے جو ہمیں چیزیں ملتی ہیں, انہیریٹڈ بھی ہم کہہ سکتے ہیں, جینیٹک فیکٹر کے اوپر بھی میں آپ سے بات کروں گی کہ وہ کتنا ڈائبٹیز میں رول پلے کرتا ہے. لیکن ابھی ہمارے ساتھ ایک کالر ہے, ان سے بات کرتے ہیں. جی ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ میری بیٹی کو نا ٹونسلز ہیں اور وہ نا میٹھا بہت کھاتی ہے. اوکے. بہت دوائیاں لی ہیں. یہ میٹھا کھانے کی وجہ سے تو نہیں ہے کہ ہم نے اتنی میڈیسن یوز کی ہے لیکن اس سے آرام نہیں ہوتا. اوکے ٹھیک ہے, آپ کا سوال مکمل ہو گیا ہے؟ ہاں جی, بس یہی پوچھنا ہے کہ اس کی وجہ تو نہیں ہے میٹھے کھانے کی وجہ سے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. جی ڈاکٹر صاحب ذرا اس پہ بتائیے. ریلیٹڈ تو نہیں ہے جو انہوں نے کوشچن جو میں نے سمجھا ہے کہ ان کی بیٹی کو ٹانسلز ہیں اور رہتے ہیں وہ کرونک اسٹیج میں ہے اور وہ میٹھا کی بھی بہت شوقین ہے. اگرچہ یہ دونوں ایک سیپریٹ اینٹی بھی ہو سکتی ہیں لیکن ہو سکتا ہے کہ میٹھے کی وجہ سے ان کے اندر جو میٹابولک جو چینجز ہوئی ہیں یا دوسری چیزیں اس سے ان کا ریزسٹنس کم ہو گیا ہو اور ریپیٹڈ وہ انفیکشن کی وجہ سے ٹانسلائٹس کا شکار ہو گیا. کر سکتا ہے. کوڈ بی لنکڈ اینڈ آل دس تھنگ. تو ہاں جی, اس لیے ان کو خیال کرنا چاہیے. اور ٹانسلس کے لیے ان کا جو کہ ٹانسلس میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ بچوں میں جو آج ہمارے ملک میں ایک چیز ہوتی ہے روماٹائڈ ڈیزیز کہتے ہیں, RHD سے کہتے ہیں, RHD کہا جاتا ہے. ایز اے کارڈیولوجسٹ میں بتا رہا ہوں, ریومیٹک ہارٹ ڈیزیز. جو بچے بچپن میں گلے کی بیماریوں کے شکار ہوتے ہیں اور والدین ان کا پراپر علاج نہیں کرتے, ان کو کھیلنے دیتے ہیں, اندر پس پڑی ہوتی ہے اور ہمارے جو دیہاتی علاقوں میں انگلی دبا کر یا سالٹ رکھ کر اس کو ٹھیک کیا جاتا ہے, تو وہ بچے بعد میں بہت بڑی دل کی بیماریوں کے شکار ہوتے ہیں. اور لہٰذا یہ جو بی بی نے جو کوشچن کیا ہے, آپ اپنی بچی کا فوراً یہ ٹانسلیٹ کا علاج کریں کسی اچھے اسپیشلسٹ. اوکے. اور میٹھے سے بھی پرہیز کریں. جی بالکل بالکل. اوکے سر, ہم بات کر رہے تھے کہ جینیٹک فیکٹر جو ہے وہ ڈائبٹیز میں رول پلے کرتا ہے, تو وہ کتنے پرسنٹ رول پلے کرتا ہے کہ انہیریٹڈ, لیٹ سپوز اف مائی پیرنٹس آر ڈائبٹک, اف مائی فادر اور مدر از ڈائبٹک, تو کتنے پرسنٹ چانسز ہیں کہ وہ میرے اندر ڈائبٹیز آ سکتی ہے؟ یہ پرپورشن ہے جی, کہ اگر ایک پیرنٹ ہے تو اس میں ایک پرسنٹیج ہے, اگر دونوں ہیں تو اس میں ڈبل ایڈڈ ہو جائے گا. اچھا, ابھی ڈاکٹر صاحب نے ایک بات کی تھی, یہ اپنے کسی عزیز کی بات کر رہے تھے کہ ان کو ڈیاگنوز ہوا ہے لیکن ان کے پیرنٹس ہیلدی ہیں. تو بات لیکن یہ جو ہے نا یہ جنریشن سیکنڈ جنریشن تک جاتا ہے. آپ کے گرینڈ فادر گرینڈ مدر جو ہے اور پھر میٹرنل سائڈ پیٹرنل سائڈ دونوں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں.
تو یہ یعنی اگر میری مدر کی مدر ہاں کو بھی ہاں، ڈائبٹیز ہے تو اگر میری ڈائبٹیز ہے مدر یا کو ہارٹ نہیں پرابلم ہے اوکے اور اس کے بعد آپ کے فادر سائڈ پر بھی آپ کے پیرنٹس ٹھیک ہے تو لیکن میرے وہ اگر گرینڈ فادر کو ہو فادر سکتی ہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک مطلب اگر 4 بچے ہیں تو پیرنٹس میں جو 2 کو ڈیوائڈ ہوگا نا اس طرح وہ پرپورشنز بنتی ہے ٹھیک ہے جی. تو اب وہ 2 تو آپ کے پیرنٹس ہو گئے جو صحت مند ہیں, جو 2 وہ افیکٹڈ ہیں. اب آپ اس چین میں آئے ہیں تو آپ اثر لیں گے اپنے گرینڈ پیرنٹس کا, تو لہذا یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل. یہ اتنا یعنی اپنی صحت کا خیال صرف اپنے لیے نہ رکھیں, اپنے بچوں کے لیے اور اپنی آنے والی جنریشن کے لیے بھی رکھیں. دیٹس ویری امپورٹنٹ, دس از ویری امپورٹنٹ کہ آپ اپنی غلطیوں کے نتیجے جو ہے نا اپنی آنے والی جنریشن کو پاس آن نہ کریں. بالکل سر, ابھی میں a few days back I was going through a research اور میں نے اس میں پڑھا کہ یہ جو آپ کا مینٹل ٹراما ہے, سوری یہ ہمارے ٹاپک سے تھوڑا سا سائڈ پہ, لیکن ٹراما بھی شفٹ ہوتا ہے. بالکل ہوتا ہے. جو پیرنٹس جو سائیکوٹک پیرنٹس ہوتے ہیں وہ دے پاس آن ٹو دیئر چلڈرن, ان میں کچھ نہ کچھ ایلیمنٹس ہوتے ہیں. زندگیاں اس سے تباہ ہوتی ہیں. ہاں جی, تو ہر چیز کی ریمیڈی ہے. اب تو میں کہتا ہوں یہ ایک نالج بیس سوسائٹی ہو گئی ہے اور نالج فری ہو گیا ہے, اتنا نالج کامن ہو گیا ہے کہ اگر ہم اس سے پازیٹیوٹی ڈرائیو کرنے لگیں تو وی کین پاس اے ویری گڈ لائف. ایگزیکٹلی. ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف واپس آؤں گی. ٹاپک اتنا ڈیپ ہے اور اتنا وسیع ہے جی بالکل کہ ہم اس پہ بات کرتے ہوئے کہیں نہ کہیں بہت زیادہ آگے نکلتے جا رہے ہیں, اور میں سوچ رہی ہوں کہ جیسے ہی ایک سوال ہوتا ہے اس سے ایک اور مزید سوال نکلتا ہے اور انفارمیشن زیادہ آتی جا رہی ہے. ابھی بریک پر جائیں گے کیونکہ بریک کا وقت ہو چکا ہے, اور ڈاکٹر طارق صاحب سے ہم واپس آ کے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ویورز. بریک کے بعد ہم واپس آ گئے ہیں اور بچوں کے اندر ڈائبٹیز کی وجوہات, سمٹمز, پریونٹیو میئرز, ہم ان تمام چیزوں کے بارے میں ڈسکس کر رہے تھے. ڈاکٹر طارق صاحب سے بات کر رہے تھے ہم. سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ یہ جو شوگر سبسٹیٹیوٹس ہیں, جو مصنوعی مٹھاس ہے, ان سمپل ورڈز, کیا یہ بچوں کے لیے محفوظ ہے؟ ہرگز نہیں ہے. اوکے. آج یہ کسی ایرا میں اس پہ بڑی ڈیبیٹ چل رہی تھی کہ جی دینے چاہیے, آنے چاہیے, شوگر کے ریپلیسرز لے کے آئیں. اور کسی دور میں سیکرین ہوا کرتی تھی, پھر وہ بین ہوئی, اس کی جگہ پہ ایسپرڈیم آ گئی, پھر ایسیسلفیم, دیر آر مینی مور, سکرالوز اور بہت کچھ آ گیا. اب کی ریسرچ WHO کی گائیڈ لائنز بتا رہی ہیں کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, ان کو چینج کریں, ان کو ختم کریں, ایلیمینیٹ کریں سسٹم سے. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ریسنٹ ایرا کی فائنڈنگز کو اگر ہم دیکھیں تو ہمیں لگتا ہے کہ آرٹیفیشل سویٹنرز جو ہیں دے آر ہیلتھ ہیزارڈس, اور خاص طور پہ ان کا ریپیٹڈ یوز جو ہے ہمارے سسٹم میں تو شاید اتنا زیادہ نہیں ہے کہ یہاں پہ لوگ ابھی چینی کے ساتھ ہی جڑے ہوئے ہیں, ان سے چینی سے جان نہیں چھڑا پا رہے. سو گلوبل ورلڈ میں USA کی مارکیٹ میں, یورپ کی مارکیٹ میں کافی حد تک آرٹیفیشل سویٹنرز نے جگہ لی ہوئی ہے. تو اس کی وجہ سے ان کا جو ریگولر انٹیک ہے, ڈیلی انٹیک, وہ لمٹ سے بڑھ رہا ہے. اور دیٹ از دا ریزن کہ اب وہ خدا نخواستہ کینسر کے ساتھ بھی جڑ رہے ہیں, دیٹ لیور ہیلتھ بھی افیکٹ ہو رہی ہے, کارڈک ہیلتھ بھی افیکٹ ہو رہی ہے, پینکریاٹک ہیلتھ بھی افیکٹ ہو رہی ہے. تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ اگر پاکستان نے کوئی اس طرح کا اسٹیپ لینا ہے, اور وی آر موونگ ٹوورڈ آرٹیفیشل سویٹنرز, تو اٹ شوڈ بی ویری مچ پروگرامڈ. اس کو کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. اچھا سر, کچھ فیملیز میں یہ بھی سمجھا جاتا ہے کہ اگر آپ چینی کی جگہ شہد کا استعمال, ہنی کا استعمال کر لیں تو وہ کافی فائدہ مند ہے اور بہتر بھی ہے. تو آپ اس پہ کیا کہنا چاہیں گے؟ اچھا, یہاں پہ اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے, خاص طور پر ڈائبٹیز کے پوائنٹ آف ویو سے اس کو ہم لنک کرتے ہیں. میں اسے سائنٹیفکلی بھی آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا. مثال کے طور پہ ہم چینی کی ایگزامپل لیں, سفید چینی جو ہمارے پاس آتی ہے, 99.9% شوگر ہے, مطلب سکروز ہے, اور غلط ہے اگر ڈائبٹیز میں جائیں, اس کو ہمیں نہیں لینا. اگر ہم اس کے نیچے جائیں تو ہمارے پاس براؤن شوگر ہے. براؤن شوگر کے بارے میں ہم یہ کہتے ہیں کہ سائنٹیفکلی براؤن شوگر میں 86 سے لے کے 96% تک شوگر ہے, سکروز ہے, صرف کچھ پرسنٹیج کا ڈفرنس. اچھا, آپ کیلوریز پہ ہی دیکھ لیتے ہیں اس کو کہ ہمیں اگر چینی جو ہے وہ کیلوریز دیتی ہے 3.78%, تو جو براؤن شوگر ہے وہ دیتی ہے 3.5657. اب مجھے بتائیں کوئی فرق ہے اس میں؟ نہیں, کوئی فرق نہیں ہے نا. اسی طریقے سے جو باقی شوگرز آپ نام لے رہی ہیں, آپ ہنی کے ایگزامپل لے رہی ہیں, اور بہت ساری آپ کے پاس لیکوڈ گلوکوز آتا ہے, ہائی فرکٹوز کارن سیرپ آتا ہے, ونس اگین وی آر کیرنگ
76 to 97% شوگر. تو یہ متھ ہے, اس متھ کو توڑنے کی ضرورت ہے کہ Okay. ڈائبٹک کے لیے نہ چینی ٹھیک ہے اور نان ڈائبٹک نہ کے لیے شہد ٹھیک ہے. یس, نان ڈائبٹک میں جب جائیں گے تو ہم کہیں گے کسی حد تک وہ بہتر ہے, شہد. یا وہ کسی حد تک کتنا 10% ہے, 15% ہے. تو 10 اور 15% والا مارجن آپ کے پاس ہے, وہ یہ نہیں ہے کہ 50% 100% اچھا ہے وہ. اوکے ٹھیک ہے, یعنی آپ اگر شہد کا استعمال دن میں 1 سے 2 چمچ کر لیں اپنے دودھ کے کپ میں یا چائے میں. اٹ شوڈ ناٹ بی ریکمینڈیشن. اوکے, آپ اس کو ریکمینڈ نہیں کریں گے. Okay. میں ایز اے نیوٹریشنسٹ بھی اگر اس کو دیکھوں تو میں کہتا ہوں اس کا ریکمینڈیشن نہیں ہے. Okay. ہاں یہ ہے کہ ایک بچہ آپ نے اس کو مجبور کر دی. عادتیں بچوں کی بہت ارلی سٹیج سے بنتی ہیں, میٹھا دودھ پینا, میٹھا کھانا. تو اگر سادہ دودھ بھی دے دیں تو اس میں اتنی شوگر ہے نیچرلی. تقریباً نیچرل ملک کے اندر 4 گرام 100 ml میں ہوتی ہے. آپ کہہ دیں کہ وہ 1 کپ کے اندر تقریباً جو ہے نا 12 گرام کے قریب چینی بن جاتی ہے, قدرتی جو چینی ہے اس کے اندر موجود ہے. تو اس میں مزید شوگر ایڈ یعنی کرنا آپ نے الاؤ جو نہیں شروع میں بات کی ہے وہ بالکل ٹھیک ہے کہ ہم ہر طرح سے صرف اور صرف شوگر کنزیوم کر رہے ہیں. یس, ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. ہر فوڈ میں. اس پہ یہ ضروری ہے کہ ہم گائیڈ کریں کہ میٹھا کسی بھی فارم کے اندر ٹھیک نہیں ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ سے ایک لاسٹ آخری سوال اور ایک پیغام لینا چاہوں گی ان پیرنٹس کے لیے جن کے بچے ڈائبٹک ہیں یا نان ڈائبٹک ہیں. ان کے لیے آپ کیا میسج شیئر کرنا چاہیں گے کہ کیا پریونٹیو میئرز ہیں جو ان کے پیرنٹس کو کرنی چاہیے؟ دیکھیں, میں آپ سے گزارش کروں گا کہ کچھ باتیں میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اگر یہ چیز اپنے بچوں میں دیکھیں تو آپ فوراً الرٹ ہو جائیں اور اس کا فوراً کسی کنسرن اسپیشلسٹ کے ساتھ اس کو چیک کریں. اگر آپ کا بچہ جو ہے وہ ریسٹ لیس ہے, اگر آپ کا بچہ جو ہے وہ آپ اچھی خوراک بھی آپ دے رہے ہیں لیکن وہ وزن لوز کر رہے ہیں, اگر آپ کا بچہ جو ہے وہ بار بار پیشاب کے لیے ٹوائلٹ میں جاتا ہے, اور خصوصاً ہمارا جو معاشرہ اس میں دیکھیں کہ کہیں اس کا جس سے وہ پی کرتا ہے وہ کہیں ادھر چیونٹیوں وغیرہ یا انسیکٹس وغیرہ کو اٹیک تو نہیں کر رہا اس کا پی جو ہے. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر آپ کا بچہ بہت اریٹیبل ہے, بار بار جو ہے نا آپ سے پانی کا یا دودھ کا یا کسی اور چیز کا مطالبہ کر رہا ہے, آپ کا بچہ جو ہے وہ کنسنٹریشن جو ہے یا جو اسٹڈیز وغیرہ کی چھوٹی چیزیں ہیں اس کو توجہ نہیں دے پا رہا اور ادھر ادھر جو ہے نا وہ وانڈر اباؤٹ ہو رہا ہے, تو یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کو الرٹ ہونی چاہیے. اور خصوصاً اگر آپ ایز اے پیرنٹس بھی کسی بلڈ پریشر کا, دل کی بیماری کا یا خصوصاً شوگر کا شکار ہیں تو اس میں سے کسی ایک علامت کا موجود ہونا آپ کو الرٹ کر دے کہ آپ اپنے بچے کو فوراً چیک اپ کرائیں, تاکہ یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی ایسی بات ہے تو اس کو فوراً مینیج کیا جا سکے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ کا بہت شکریہ. ڈاکٹر صاحب آپ کوئی میسج شیئر کرنا چاہیں گے؟ میری اس میں ایک سب سے امپورٹنٹ سجیشن ہے, پالیسی لنک سجیشن ہے. اس میں پہلی سجیشن یہ ہے کہ اسکول سے لے کے یونیورسٹیز تک جو ہے وہ گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز ہیں وہ اسکریننگ پروگرام شروع کریں, اسکریننگ کروائیں بچوں کی. ہمیں نہیں پتا کہ کیا ہونے جا رہا ہے, ان کے ساتھ کیا ایشو ہے. سیکنڈ یہ ہے کہ پیرنٹس کو پتا ہونا چاہیے کہ کون سی چیزیں ایسی ہیں جو اس کے بچے کی شوگر کو ایگراویٹ کر سکتی ہیں, ٹوورڈ ڈائبٹیز جا سکتی ہیں. میٹھا کم کروائیں, اور آٹے جو ہیں, فلاورز جو ہیں, وائٹ فلاور وہ میٹھے کے برابر ہی ہے, اس کی اماؤنٹ کو کنٹرول کروائیں. ظاہر ہے وہ نہیں جانتے, مگر اس کے لیے کسی سے گائیڈ لائن لیں, لٹریچر پڑھیں اس کے لیے, ایکسپرٹس کے ساتھ بات کریں آ کے, ان کے ساتھ اس کا ذکر کریں. تیسرا جو امپورٹنٹ فیکٹر ہے جس پہ آئی بلیو گورنمنٹ بھی کام کرنے جا رہی ہے کہ میٹھے کے اوپر جو لگژری ہے اس پہ ٹیکسیشن کو بڑھائیں. ہماری نیسیسٹی نہیں ہے, ضرورت نہیں ہے, چاہے وہ ڈرنکس کی فارم میں ہے, چاہے وہ شوگر کی فارم میں ہے, سویٹن پروڈکٹس کی فارم میں ہے. کسی طریقے سے اس سے جان چھڑانے کی کوشش کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اس کو ٹیکسیشن موڈ میں, اسٹرانگ ٹیکسیشن میں لے کے آئیں, تاکہ لوگ اس کو جو ہے وہ افورڈ نہ کر سکیں. افورڈیبلٹی ظاہر ایک بڑا چیلنج ہے, اور جب ہوگا تو اس کی جو کنزمپشن ہے وہ کسی حد تک کم آئے گی, کم ہو جائے گی. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ڈاکٹر طارق اسماعیل صاحب موجود تھے جنہوں نے ہمیں ڈائٹ کے حوالے سے اور باقی بہت ساری چیزیں اور انفارمیشن ہمیں دی اور گائیڈ بھی کیا. اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر اکمل مدنی صاحب بھی موجود تھے. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں کلینکلی جتنی بھی چیزیں تھیں وہ ہمیں بتائی ہیں, بہت ساری گائیڈ لائنز دی ہیں, اور ہوپ فلی آج کا یہ جو پروگرام ہے یہ پیرنٹس کے لیے, بچوں کے لیے بہت انفارمیٹیو رہا ہو. اگلے پروگرام میں ہماری ملاقات ہوگی, اور آج کے لیے آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیں, اور ویکینڈ کے بعد کیونکہ آپ لوگ ریفریش ہو کے آئے ہیں, انرجی ڈبل ہوگی, تو اپنے کام پہ بھی اتنی ہی توجہ دیں, اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں, اپنا بھی خیال رکھیں. اللہ حافظ.